ये आवाज इतना बड़ा क्या आ रहा बेटे? ये हो गया, लाइव हो गया ये। अल्लाह मुसल्ली मुसल्ली अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अव्वलीन वल आखिरीन سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله اللہ تبارک و تعالی کا عظیم فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں آقا نامدار سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عظیم صحابہ آپ کے اصحاب کرام رضی اللہ عنہم اجمعین جو سب سے زیادہ سب سے پہلے اسلام قبول کیے السابقون رہے ہیں اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے انہوں نے ہجرت کیا اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انہوں نے نصرت کیا اور اسلام کی بنیادیں اس زمین پر رکھنے میں وہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یار و مددگار بنے ان کی شان بہت بڑی ہے ان کا مقام بہت اونچا ہے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں جا بجا ان کی عظمتیں بیان کیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے شمار احادیث کریمہ میں ان کے مقام کو اور ان کی عظمتوں کو بیان کیا ہے یقیناً بعد میں آنے والے اقوام بعد میں آنے والے افراد ان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے جیسا کہ ہم کو قرآن و سنت سے ملتا ہے اللہ تبارک و تعالی کا یہ بھی بڑا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں تحفظ عظمت صحابہ کی سیریز ریکارڈ کروانے کی توفیق عطا فرمائیں جس کے دوسرے سیزن میں دوسرے حصے میں ہم آج داخل ہو رہے ہیں اور دوسرا حصہ اس کا شروع کر رہے ہیں تحفظ عظمت صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین یہ ایک ایسی سیریز ہے جو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام کی جو عظمت ہے اس کے تحفظ کرنے کے لیے بنائی جا رہی ہے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی شان کو گھٹانے کے لیے جہاں پر رافضیت پوری اپنی طاقت لگاتی ہے تاکہ ان کی عظمتوں کو کم کیا جائے تاکہ ان کو نشانہ بنایا جائے تاکہ بری چیزوں کو صحابہ کرام کی طرف منسوب کر کے ان کی اہمیت کو گھٹائی جائے جہاں پر روافض کی یہ رافضیت کی یہ سازش ہوتی ہے اسی طرح سے دوسری طرف ناصبیت کی ایک سازش ہوتی ہے کہ وہ صحابہ کی عظمت بتاتے ہوئے ان کے زمرے میں اور ان کے گروہ میں صحابہ کے درمیان ایسے افراد کو شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسے افراد کو شامل کر کے ان کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں جن کے نام اعمال اور ان کے کارناموں کا جو رجسٹر ہے وہ سر ابتدا سے انتہا تک گناہوں سے بھرا ہوا ہے غلطیوں سے بھرا ہوا ہے خرابیوں سے اور نیچ پن سے بھرا ہوا ہے ایسے افراد کو بھی صحابی کی چادر اور صحابی کا پردہ ڈال کر ان کو صحابہ میں شامل کر کے ان کو بھی باعظمت بتانے کی کوشش کی جاتی ہے اور ان کو بھی جنتی بتانے کی کوشش کی جاتی ہے ہم کو کوئی کسی کو جنتی کہہ لیتا ہے کوئی کسی کے بارے میں کوئی اچھی یا بری بھلے لوگ فرعون اور ابو جہل اور ابو لہب کو بھی اگر جنتی بولنے لگ جائیں گے تو ہم کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا لیکن مسئلہ یہاں پر یہ آتا ہے کہ ان کے جو کردار ہے ان کرداروں کو بھی پھر اچھا کہنا پڑے گا ان کے جو اعمال ہے ان کے جو کارنامے ہیں وہ اعمال کو بھی اچھا کہنا پڑے گا جس کی وجہ سے اسلام کی جو اسلامی جو نظام ہے اسلام کا جو نظام عدل ہے وہ ڈیمیج ہو سکتا ہے اس کے لیے ہم کو سوچنا پڑے گا پھر ساتھ ساتھ جب صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا نام لیا جاتا ہے تو ایک عام مسلمان عام سے لے کر خاص سبھی مسلمانوں کی دلوں میں ایک عظمت اور اونچا مقام ایک مقدس افراد کی جماعت ایک پاکیزہ افراد کی جماعت نیک و کار اللہ والوں کی جماعت ہاں کسی سے کوئی اگر خطا ہو تو وہ بشر ہے اس سے خطا ہو سکتی ہے لیکن من حیث الکل صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا ہر فرد اپنے ایمان میں سچا ہے اپنے عمل میں صالح ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام کے لیے ہر وقت
قربان ہونے کے لیے تیار ہے. اس طرح کے افراد کا جو مقام ہے, ان کی جو تصویر ہے, اس تصویر کو سامنے رکھ کر اس طرح کے افراد کو اس کے اندر شامل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے نواصب کی طرف سے, جو جن پہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنتیں بھیجی ہے, جو اسلام کے روح سے وہ سر سے پیر تک مجرم ہیں, کہیں قتل کے مجرم ہیں تو کہیں زنا کے مجرم ہیں, کہیں شراب نوشی کے مجرم ہیں تو کہیں رشوت خوری کے مجرم ہیں تو کہیں رشوت دینے کے جرم میں وہ مجرم ہے تو کہیں کچھ تو کہیں کچھ. جی وہ سر سے پیر تک ان کی زندگی ہم دیکھیں گے تو وہ مجرم ہی مجرم ہیں, لیکن ان کو صحابہ کرام کے اندر شامل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, بلکہ شامل کر دیا جا رہا ہے تاکہ ان کے اوپر ایک صحابیت کا پردہ آ جائے اور ان کی بھی حفاظت ہو جائے. حالانکہ اس عمل سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی جماعت جو ہے وہ جماعت کو دیگر فرقے شک کی نظر سے دیکھ رہے ہیں اور اس کو کیا کہتے ہیں داغدار بنایا جا رہا ہے. ہمیں چاہیے کہ دونوں طرف سے, دونوں طرف کے افراد اور تفرید سے, دونوں طرف رافضیت اور ناصبیت سے جماعت صحابہ رضی اللہ عنہم کی عظمت کا تحفظ کیا جائے, ان کی عظمت کو سمجھا جائے کہ وہ کون ہیں جو ہدایت کے ستارے ہیں, وہ کون ہیں جو باعظمت ہے, وہ کون ہیں جو رسول اللہ کے لیے قربان ہو رہے ہیں, وہ کون ہیں جو اسلام کے عملی نمونے ہیں, وہ کون لوگ ہیں. ہم کو وہ جاننا چاہیے, وہ سمجھنا چاہیے, اور دیگر اس میں زبردستی کے شامل ہونے والے افراد کو بھی اس سے نکال کر اس جماعت کو پاک رکھنا چاہیے. اور ہم کو کرنا نہیں ہے یہ, ہم کو صرف سمجھنا ہے. یہ کام اللہ تبارک و تعالی نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوبی کے ساتھ بیان کر دیا ہے, جس کو ہم پچھلے 5 ایپیسوڈ کے اندر تحفظ عظمت صحابہ رضی اللہ عنہم کے پہلے سیزن کے جو 5 ایپیسوڈ ہے اس کے اندر ہم نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ اللہ کے مطابق, اللہ تعالی کے حکم کے مطابق, آیات قرآنیہ کے مطابق اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق صحابہ کرام وہی لوگ ہیں جو مہاجرین ہیں اور انصار ہیں. صحابہ کرام جو فضیلت کے معنی میں, صحابہ کرام جو عظمت والے ہیں, بس وہ کون ہیں؟ وہ دو ہی لوگ ہیں, وہ مہاجرین ہیں اور انصار ہیں. وہ مہاجرین جو اپنے اپنے علاقوں کو چھوڑ کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہوئے مدینے کی طرف ہجرت کر آگئے, وہ مہاجرین, اور مدینے کے رہنے والے وہ مہاجرین, وہ انصار جنہوں نے اپنے آنے والے بھائیوں کو سپورٹ کیا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار بنے. بس یہ دو ہی طبقات صلح الحدیبیہ سے پہلے, فتح الحدیبیہ سے قبل جو انہوں نے اسلام کیا اور بیعت و رضوان تک, انہوں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت بھی کیا. اس وقت تک جتنے لوگ اسلام قبول کر لیے تھے وہی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ہیں. اب بعد والے جو افراد ہیں وہ مسلمین ہیں, وہ الناس ہیں, وہ پبلک ہے, وہ اعراب ہے, وہ طلقاء ہے, وہ عتقاء ہے, ان میں اچھے ہیں, ان میں برے ہیں, راوی حدیث تو سب ہو سکتے ہیں, جی راوی حدیث ہو سکتے ہیں, تاریخ بیان کرنے والے ہو سکتے ہیں, ان میں نیک سے نیک ترین بھی ہو سکتے ہیں, برد سے برترین بھی ہو سکتا ہے, ان میں کوئی بھی ہو سکتا ہے. وہ خلط ملط ہے لوگ, جیسے آج کے زمانے میں بھی اچھے اور برے سب موجود ہیں, ویسے اس زمانے میں بھی اچھے برے سب موجود ہیں, لیکن ان کو مہاجرین اور انصار کے لیول میں نہیں لایا جا سکتا ہے. یہ بات ہم گزشتہ ایپیسوڈ میں اچھے سے بیان کر دیے تھے. میں چاہتا ہوں کہ ان آیات کی طرف جو ہم گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم بیان کیے تھے, وہ آیات کریمہ, جیسا کہ ہم نے بتایا کہ آیات کریمہ سے ثابت ہوتا ہے کہ مہاجرین اور انصار ہی اصل صحابہ ہے, وہی اصحاب رسول اللہ کہنے کے حقدار ہیں. اسی طرح سے احادیث شریفہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور تعریف کہ اب یہ میرے صحابہ جس کو کہا ہے وہ صرف مہاجرین اور انصار ہے اور ان کے علاوہ کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابیت کا درجہ عطا نہیں فرمایا, فضیلت والا درجہ عطا نہیں فرمایا. اسی طرح سے ہم نے بتایا کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی نظر میں بھی صحابہ کرام وہی تھے جو مہاجرین اور انصار تھے, ان کے علاوہ افراد کو وہ مسلمان جانتے تھے اور ان کے کاموں کی تعریف بھی کرتے تھے لیکن ان کو صحابی نہیں جانتے تھے. اسی طرح سے تابعین کے بھی بہت سارے امثلہ ہم نے دے دیا ہے. اب ان دلائل کی طرف ہم تفصیل کی طرف نہیں جاتے ہیں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ سرسری طور پر ہم تیزی کے ساتھ سرسری طور پر وہ آیتیں اور احادیث اور اقوال صحابہ اور تابعین کو ہم ایک مرتبہ سرسری طور پر دہرا لیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے,
قرآن کریم سورة توبہ آیت نمبر 100 میں والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار اور وہ پہلے پہل سابقیت والے سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے من المهاجرین مهاجرین میں سے والانصار اور انصار میں سے والذین تبعوهم بإحسان اور جو لوگ ان کی اتباع کیے یعنی مهاجرین اور انصار کی جو اتباع کرنے والے ہیں احسان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے مهاجرین اور انصار دو طبقات بیان کیا اور ان کے بعد والوں کو تابعی کا لفظ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں دیا والذین تبعوهم بإحسان فرمایا جو ان کی اتباع کرے گا بھلائی کے ساتھ اچھائی کے ساتھ جو ان کی اتباع کرے گا رضی اللہ عنہم ورضوا عن ان تمام مہاجرین اور انصار جو کہ صحابہ ہے ان سے بھی اور جو ان کو صحیح ڈنگ سے ان کی اتباع کر کے ان کا تابعی بنے گا اللہ تبارک و تعالی ان تمام سے راضی ہے اور وہ بھی اللہ تعالی سے راضی ہے وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے جنتیں تیار کیا جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہے جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں خالدین فیها ابدا اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں ذلک الفوز العظیم. اب یہ المہاجرین والانصار کون ہیں؟ یہ لوگ وکیع روایت کرتے ہیں محمد بن بشر سے و اسماعیل سے عن عامر الشعبی عامر الشعبی التابعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں والسابقون الاولون قال من ادرک بیعت الرضوان. السابقون الاولون آیت میں جو مہاجرین و انصار کا ذکر کیا جاتا ہے وہ السابقون الاولون مہاجرین اور انصار جو پہلے اسلام لانے والے یہ کون لوگ ہیں؟ من ادرک بیعت الرضوان جنہوں نے بیعت الرضوان صلح الحدیبیہ کے موقع پر جو بیعت الرضوان میں جو لوگ شامل رہے وہی لوگ اس سے مراد ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے مزید اس کو واضح کرتے ہوئے سورہ فتح کی آیت نمبر 18 میں بیان فرمایا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے تحقیق کہ اللہ راضی ہو گیا لقد رضی اللہ تحقیق کہ اللہ راضی ہو گیا عن المؤمنین مؤمنین سے اذ یبایعونک تحت الشجرۃ جب وہ درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے تھے آپ سے بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے یہ بیعت الرضوان فعلم ما فی قلوبهم بس اللہ تبارک و تعالی ان کے دلوں کا حال جان لیا اللہ تعالی ان کے دلوں کا حال جانتا ہے فانزل السکینۃ علیہم بس اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں پر سکینہ نازل فرمایا اطمینان نازل فرمایا واثابہم فتحا قریبا اور اللہ تبارک و تعالی نے انہیں خوشخبری عطا فرمایا کہ عن قریب فتح ملنے والی ہے. مزید اللہ تبارک و تعالی مہاجرین اور انصار کی مدحت فرماتے ہوئے ان کی تعریف فرماتے ہوئے صحابہ کرام کی مدح فرماتے ہوئے اللہ تعالی فرماتا ہے للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئک هم الصادقون. میں سورہ حشر کی آیت نمبر 8 پڑھا اللہ تعالی فرماتا ہے کہ وہ فقراء جو مہاجر ہے جو اپنے گھروں سے نکال دیے گئے اپنے اموال سے نکال دیے گئے یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا وہ اللہ تبارک و تعالی کے فضل اور اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی کو تلاش کر رہے ہیں وہ کچھ اور نہیں چاہتے ہیں ان کو اللہ کا فضل اور اللہ کا رضوان اللہ کی رضا چاہیے وینصرون اللہ ورسولہ اور وہ اللہ اور اس کے رسول کے مددگار بنے ہیں جی اللہ رسول کے مددگار بنے ہوئے ہیں اولئک هم الصادقون وہی لوگ ہیں جو سچے ہیں. دیکھیں آپ مہاجرین کو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے یہ لوگ سچے ہیں یہ لوگ اللہ کا فضل چاہنے والے لوگ ہیں اللہ کی رضا چاہنے والے لوگ ہیں یہ اللہ رسول کے لیے نکلے ہیں مہاجرین کے ایمان کے سچے ہونے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر گارنٹی عطا فرمائی. جیسا کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی 125,000 صحابہ کرام ہیں اور سب کے سب جنتی ہے اس طرح سے کہتے ہیں بھائی صاحب اگر سب صحابہ جنتی ہے کہتے ہیں تو مہاجرین اور انصار مانیے مہاجرین اور انصار سارے کے سارے صحابہ مہاجرین اور انصار ہی ہے اور ان کے سچے اور جنتی ہونے کی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کر دیا ہے. اور اگر مہاجرین اور انصار سے بڑھ کر آپ لوگ کو اگر صحابہ کرنے بیٹھے ہیں جیسا کہ جمہور محدثین کا طریقہ ہے ان کی ضرورت ہے جس سے روایت حدیث لینا ہے براہ راست سرکار سے جو روایت کر سکتا ہے اس کو وہ صحابی مانتے ہیں اگر وہ ماننے اگر بیٹھے ہیں تو یاد رکھیں کہ ان کی ایمان کی سب کے ایمان کی گارنٹی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے قرآن کریم میں کہیں پر بھی بیان نہیں کیا ان کا جنتی ہونا کہیں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں بیان کیا ان سے اللہ راضی ہونے کا کہیں پر بھی اللہ تعالیٰ نے اعلان نہیں فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ جب راضی ہونے کا اعلان فرمایا مغفرت کا اعلان فرمایا جنتی ہونے کا اعلان فرمایا سچے ہونے کا اعلان فرمایا تو صرف مہاجرین اور انصار کا ذکر کیا بیعت الرضوان والے صحابہ کا بیان کیا اور فرمایا کہ یہی اصل لوگ ہیں یہی سچے ہیں یہی جنتی ہے یہی مغفرت والے ہیں یہی رضوان والے ہیں اور یہی صحابہ کرام ہیں ان کی گارنٹی ہے.
اللہ تبارک و تعالی اسی سورہ حشر میں آیت نمبر 9 میں فرماتا ہے والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر الیہم ولا یجدون فی صدورهم حاجۃ مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون. اللہ تعالی فرماتا ہے والذین تبوؤوا الدار والایمان, اور جو لوگ اپنا لیے تھے گھر کو اور ایمان کو, گھر کو یعنی مدینہ کو, من قبلهم ان سے پہلے, جو مدینہ میں پہلے سے ان سے موجود تھے, يحبون من هاجر الیہم, وہ محبت کرتے ہیں ان لوگوں سے جو ان کی طرف ہجرت کرتے ہیں, انصار اپنی غربت کے باوجود جو کوئی ان کے پاس آتا ہے لا الہ الا اللہ پڑھ کر یہ نہیں سوچتے جی, فرماتے ہیں من هاجر الیہم ولا یجدون فی صدورهم حاجۃ مما اوتوا ویؤثرون علی انفسهم جی, اور وہ جو ان کو فضیلتیں جو ان کو مل رہا ہے اس کی وجہ سے ان کے دل میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے, وہ اپنے من کو صاف رکھتے ہیں, ویؤثرون علی انفسهم, اور وہ خود اپنے آپ پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. جو مہاجر بھائی ضرورت مند باہر سے آتا ہے اپنا گھر مال گھر بار چھوڑ کر, یہ نہیں لیتے ہیں کہ ہم پہلے کھا لیں گے بعد میں ان کو دیں گے, وہ یؤثرون علی انفسهم, اپنے اوپر ان کو ترجیح دیتے ہیں, ولو کان بهم خصاصہ, اگرچہ کہ ان کو خود کو ضرورت ہے, یہ قربانی دیتے ہیں. جتنے مسلمان جہاں جہاں سے آ رہے ہیں, لوگ اسلام قبول کر کے مکہ سے آ رہے ہیں, لوگ اسلام قبول کر کے طائف سے آ رہے ہیں, حبشہ سے آ رہے ہیں, فارس سے آ رہے ہیں, شام سے آ رہے ہیں, دنیا کے ایک ایک کونے سے, یمن سے لوگ اسلام قبول کر کے آ رہے ہیں, جو جہاں سے اسلام قبول کر کے پلٹ کر مدینہ آتا ہے, اہل مدینہ ہاتھ کھول کر ان کی ترحیب کرتے ہیں, حالانکہ وہ خود ضرورت مند ہے, وہ لوگ کے پاس خود پیسہ زیادہ نہیں ہے, لیکن وہ اسلام کے لیے اللہ اس کے رسول کی رضا کی خاطر قربانی دے رہے ہیں. اس کے اللہ تبارک و تعالیٰ بیان مدحت فرماتے ہوئے کہتے ہیں ومن یوق شح نفسہ, اور جو کوئی اپنے نفس کی جو بخالت ہوتی ہے اس سے بچ جائے, اس سے بچا لیا جائے, فاولئک هم المفلحون, پس یہی لوگ کامیاب ہے. اللہ تبارک و تعالی انصار کی صفت کو بیان کیا اور صفت کے ساتھ بیان کر دیا کہ یہ کامیاب ہے, مہاجرین ہیں جو سچے ہیں, صادق ہیں, اللہ کی رضا کے, اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے نکلے, یہ سچے ہیں. اور انصار کون ہے؟ انصار جو ان کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں اور یہ کامیاب ہے. یہ مہاجرین اور انصار سچے, یہ مہاجرین اور انصار اللہ اور اس کے رسول سے راضی, یہ مہاجرین اور انصار اللہ اس کا رسول ان سے راضی, یہ مہاجرین اور انصار سچے, یہ ہے اصل صحابہ جن کا بیان اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں بیان کیا, اور اس کی تشریح اور تفسیر ہم تفصیل کے ساتھ پچھلے ایپیسوڈز میں بیان کر دیے. ایک اور ایک آیت ہے جو بڑی مشہور ہے, وہ بھی پڑھ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سورہ فتح کی آخری آیت, سورہ فتح کی آیت نمبر 29 میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے محمد اللہ کے رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, والذین معه, اور جو ان کے ساتھ ہے حضور کے ساتھ, دیکھو معیت مصطفیٰ والے کون ہیں, جمعیت مصطفیٰ کہتے ہیں سوالاک کہتے ہیں, ارے وہ سوالاک تو حضور کو ایک وقت ڈھنگ سے دیکھے بھی نہیں, وہ ان کی بات نہیں ہو رہی, کس کی بات ہو رہی ہے جو معیت میں ہے. آیت کب نازل ہوئی؟ آیت فتح مکہ کے وقت نازل ہوئی, فتح صلح الحدیبیہ کے وقت نازل ہوئی ہے, اور صلح الحدیبیہ کے وقت کون تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ؟ مہاجرین اور انصار تھے. ان کے بارے میں والذین معہ, اور جو ان کے ساتھ ہے, اشداء علی الکفار, وہ کفار پر بڑے سخت ہے, رحماء بینہم, آپس میں ایک دوسرے سے بڑے رحم دل ہے, بڑے رحمت والے ہیں آپس میں, تراہم رکعا سجدا, دیکھیں گے ہمیشہ رکوع کی حالت میں, سجدے کی حالت میں, کثرت سے نماز پڑھنے میں, یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, وہ اللہ کے فضل اور اللہ کی رضا طلب کرتے ہیں, ان کو کچھ اور نہیں چاہیے, اللہ کا فضل چاہیے, اللہ کی رضا چاہیے. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, ان کے چہروں میں کیا کہتے ہیں, ان کی علامتیں معلوم ہوتی ہیں, سیماہم فی وجوہہم, ان کی پہچان ان کے چہروں میں موجود ہے, من اثر السجود, سجدوں کی کثرت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے چہروں میں وہ نور عطا فرمایا. ذلک مثلہم فی التوراۃ, ان کی مثال تورات میں ہے, ومثلہم فی الانجیل, اور انجیل میں ان کی مثال ہے, کزرع اخرج شطأہ فآزرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ, کزرع اخرج شطأہ, جیسے کہ جب بیج ڈالتے ہیں تو اس سے ایک مورکا نکلتا ہے, کاڑی جیسے نکلتی ہے, فآزرہ فاستغلظ, پھر اس کے بعد جو ہے اس کو قوت ملتی ہے اور وہ مضبوط ہو کے مضبوط ڈالا بن کر کھڑا ہو جاتا ہے, فاستوی علی سوقہ, اپنے ٹہنیوں پر, اپنے ڈالوں پر, اپنے پیڑ پر, تنے پر کھڑا ہو جاتا ہے, یعجب الزراع, وہ جھاڑ کو پیرنے والوں کو پسند آتا ہے, جب ڈالا تھا, بیج لگایا تھا, پودا لگایا تھا, جب تو تھوڑا نازک اور کمزور تھا, لیکن جب مضبوط ہو گیا, تناور ہو گیا, مضبوط درخت ہو گیا, تو دیکھنے والوں کو خوشی ہوتی,
ہوتی ہے. مزارعین کو جو جنہوں نے اس کو کیا کہتے ہیں اس درخت کو لگایا ہے ان کو بڑا اچھا لگتا ہے. کون ہے جنہوں نے یہ درخت کو لگایا؟ محمد الرسول اللہ والذین معہ. یہ لوگ ہیں, یہ ہے جو لوگ اس درخت کو لگائے ہیں. محمد رسول اللہ والذین معہ, آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھ کون تھے؟ اس آیت نازل ہوتے ہیں مہاجرین اور انصار, یہ صحابہ کرام. جی فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار, تاکہ تکلیف ہو اس کے ذریعے کفار کو. کفار کے اندر غیظ پیدا ہوتا ہے وہ درخت کو اڑتا ہوا دیکھ کر. کون سا درخت ہے یہ؟ یا کوئی کھیت میں درخت لگایا گیا تھا اس کی بات ہو رہی ہے؟ نہیں نہیں بھائی, اسلام کی بات ہو رہی ہے. اسلام کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آغاز کیا ہے اور مہاجرین اور انصار صحابہ کرام رضی اللہ عنہم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سپورٹ کیے, ساتھ دیے. اب اسلام ایک مضبوط ہو گیا, تناور ہو گیا, جی مضبوط درخت کی طرح ہو گیا ہے, اور کفار کو بڑی تکلیف ہونے لگی ہے. جیسا کہ کیا کہتے ہیں حدیث شریف میں آتا ہے, احادیث شریفہ میں آتا ہے. خیر میں ابھی سنا دیتا ہوں, ترتیب سے دو تین روایتیں سنا دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظیما. اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگ سے جو ایمان لائے ہیں ان سے وعدہ کرتا ہے. جو لوگ ایمان لائے ہیں اور عمل صالح کیے ہیں ان سے وعدہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ. کیا؟ مغفرة, ان کے لیے مغفرت کا وعدہ ہے. مہاجرین اور انصار کے لیے, صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے لیے مغفرت کا وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. وَأَجْرًا عَظِيمًا. بعض لوگ کہتے ہیں نہیں فلاں صحابی سے تو فلاں غلطی ہوئی, فلاں صحابی سے تو فلاں غلطی ہوئی, چھوٹی غلطی ہوئی بڑی غلطی ہوئی. ارے بابا کیا چھوٹی کیا بڑی ہو سکتا ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے کہیں کہیں غلطیاں ہوئے ہوں گے, لیکن اللہ سے تو دیکھو وہ حساب لینے والا اللہ تعالیٰ پہلے ہی اعلان فرما دیا کہ یہ معیت مصطفیٰ میں, یہ مہاجرین اور انصار, یہ جو سچے صحابہ, یہ جو اصل صحابہ ہے, ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة, ان کے لیے مغفرت کا وعدہ ہے. واجرا عظیما, اور بہت بڑا اجر اللہ تبارک و تعالی ان کو عطا فرمائے گا. ابو عمر ابن عبد البر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, صاحب الاستیعاف معرفۃ الاصحاب کے, اہل سنہ والجماعہ کے بڑے ائمہ میں سے ایک بڑے امام, علم الحدیث اور اسماء الرجال کے ماہر, اپنی کتاب میں فرماتے ہیں فهذه صفة من بادر إلى تصديقه والإيمان به وآزره ونصره ولصق به وصحبه. بس یہ صفت اس شخص کی ہے جو جلدی کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے میں اور ان کی نصرت کیا, ان کا مددگار بنا اور ان سے چمٹ گیا اور ان کی صحبت میں رہ گیا. وليس كذلك جميع من رآه ولا جميع من آمن به. اور سارے حضور کو سارے حضور پر ایمان لانے والے یا سارے حضور کو دیکھنے والے اس طرح سے نہیں ہوتے جو ایمان لائے اور دیکھے. وليس كذلك جميع من رآه ولا جميع من آمن به. جو کوئی حضور پر ایمان لائے اور حضور کو دیکھے وہ سارے کے سارے ویسے نہیں ہیں. یہ پہلے والوں کی بات ہو رہی ہے, یہ جو حضور کی سنگت میں رہ گئے ان کی بات ہو رہی ہے, یہ جو حضور کی نصرت کی ہے ان کی بات ہو رہی ہے. یہ میری عبارت نہیں ہے. یہ جب حبیب احمد کہتے ہیں تو پھر لوگ جماعتوں کے جماعتیں جھتوں کے جھتے بنا کر فتوے دینے لگتے ہیں کہ شیعہ ہو گئے. ایک مرتبہ ابو عمر ابن عبد البر کو بھی تو شیعہ ہو گئے, راضی ہو گئے کا فتویٰ لگائیے. ایسے کیوں اکیلے حبیب احمد کے اوپر ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ باقی سب پر بھی کریے جی. اللہ کے حکم کے خلاف جائیے, اللہ تعالیٰ کی آیات کے خلاف جائیے اور لگائیے فتوے, ائمہ اہل سنت کو لگائیے. پھر ابو عمر بن عبد البر فرماتے ہیں وسترى منازلهم من الدين والايمان وفضائل ذوي الفضل والتقدم منهم. اور آپ دیکھیں گے کہ ان کے کتنے اونچے دین اور ایمان میں کتنے اونچے مقام ہیں, ان کے کتنے بڑے فضائل ہیں جو ان میں سے سب سے پہلے اسلام قبول کیے ان سے متعلق. اب یہ اس میں ایک بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو جب یہ آیت نازل ہوئی تھی یہ کس وقت کی بات ہے؟ یہ فتح کے وقت کی بات ہے. کون سی فتح؟ فتح سمجھتے کہتے ہی لوگ فتح مکہ سمجھتے ہیں. نہیں, فتح مکہ نہیں. حضرت جمع ابن جاریہ یا جمع ابن جاریہ الانصاری دو طرح سے پڑھا گیا. وکان احد القراء الذين قرأوا القرآن قال, جی قراء میں سے, قرآن کے ماہرین میں سے تھے. جمع ابن جاریہ کہتے ہیں شہدنا الحدیبیہ مع رسول اللہ, ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حدیبیہ میں شریک رہے. فلما انصرفنا عنها, پس جب ہم اس سے نکل پڑے, جب صلح الحدیبیہ کا واقعہ مکمل ہوا اور ہم نکلنے لگے وہاں سے بڑے آگے, اذا الناس يهزون الاباعر فقال بعض الناس لبعض الناس ما للناس
قالوا اوحی الی رسول اللہ انا فتحنا لک فتحا مبینا, ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ اونٹوں پر جو ہے اونٹوں کو دوڑاتے ہوئے حضور کی طرف پلٹ کر آ رہے ہیں. تو بعض لوگ دوسروں سے پوچھنے لگے کیا ہو گیا پبلک کو, اتنے کثرت سے لوگ اسلام کیسا قبول کر رہے. دیکھو آپ صلح الحدیبیہ سے پہلے ایسا نہیں ہوا, صلح الحدیبیہ ہوتے ہی لوگ اونٹوں پر دوڑے دوڑے اسلام قبول کرتے آ رہے ہیں, کیا ہو گیا؟ تو لوگ کہنے لگے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی ہوئی کیا, انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ. اللہ تبارک و تعالی سورہ فتح نازل فرما دیا, صلح الحدیبیہ پہ سورہ فتح. دیکھو آیت محمد رسول اللہ کب آئی ہے, صلح الحدیبیہ پہ آئی ہے. اور صلح الحدیبیہ کے موقع پر جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معیت میں تھے وہ کفار پر شدت کر رہے تھے اور آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحم والے تھے. کن کفار پر شدت کر رہے تھے؟ اگر آپ واقعات پڑھیں گے تو آپ کو بالکل واضح سمجھ میں آ جائے گا, وہ ان کفار پر سختی کر رہے تھے جو اس وقت مکہ کے اندر مشرک بیٹھے ہوئے تھے اور مسلمانوں کو مکہ کے اندر داخل ہونے سے منع کر رہے تھے, ان کے اوپر یہ شدت کر رہے تھے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے ریکویسٹ کر رہے تھے, یا رسول اللہ اجازت دیجیے ہم ان پر حملہ کریں گے, ان کے ساتھ سختی کریں گے. کون لوگ تھے وہ؟ ابو سفیان, وہ معاویہ بن ابی سفیان, وہ ہند ہے, وہ وحشی ہے, وہ صفوان بن امیہ ہے, وہ فلاں ہے, وہ فلاں ہے, انہیں کے ساتھ یہ لوگ سختی کر رہے تھے. جی حالانکہ یہ لوگ بھی بعد میں کلمہ پڑھ لیے ہیں لیکن قرآن کے اندر ان کے نام کے ساتھ الکفار کا لفظ ان کے لیے آ گیا ہے ان کے لیے. اب بعد میں اگر اسلام قبول کریں گے تو جب جس کو کافر نام سے قرآن میں یاد کیا گیا ہے اگر وہ ظاہر کلمہ پڑھ لیا تو اس کا اسلام کیسا تھا ہوگا, آپ تصور کر سکتے. جن کو قرآن نے کفار کا لفظ سے یاد کیا ہے اگر ان کو صحابہ کہا جائے گا تو کیا صحابہ کرام رضی اللہ عنہ پر یہ ظلم نہیں ہوگا؟ سمجھنے کی ضرورت ہے. فقال رجل وفتح هو يا رسول الله, ایک شخص نے سوال کیا یا رسول اللہ یہ فتح ہے کیا؟ ایسے موقع پر سورہ فتح نازل ہوا ہے, انا فتحنا لك آ رہا ہے جبکہ ہم تو صرف پیس ٹریٹی کر کے آ رہے ہیں, اگریمنٹ کر کے آ رہے ہیں, کیا ہوا یا رسول اللہ؟ قال نعم, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے ہاں, والذی نفسی بیدہ انہ لفتح, اللہ کی قسم, اس کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, بے شک وہ فتح ہے. قال فقسمت خیبر وغیرہ وغیرہ, عبارت کافی طویل ہے, اس کو ابو جعفر الطبری نے جامع البیان سورۃ الفتح میں بیان فرمایا. اور ایک روایت ہے وعن موسیٰ بن عقبہ, جی اب کسی کو خیال آئے گا نہیں یعجب الزراع لیغیظ بهم الکفار, تاکہ کفار کو تکلیف ہو, یہ عام کفار کی بات ہو رہی ہے, یہ اس وقت کے مکہ کے لوگوں کی بات نہیں ہو رہی. نہیں نہیں میرے بھائی صاحب, ایسا نہیں. حدیث شریف میں بالکل واضح ہے, موسیٰ بن عقبہ روایت کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ سے لوٹ رہے تھے, فقال رجل من اصحابی ما هذا بفتح, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک شخص نے عرض کیا, یہ تو ایک شخص نے کہا سرکار کے سامنے نہیں کسی اور مقام پر, اس نے کہا ما هذا بفتح, یہ تو فتح نہیں ہوئی, ہم تو خالی اگریمنٹ کر کے آ رہے ہیں, ہم حج ہی نہیں کر پائے, حج کرنے گئے تھے حج نہیں کر پائے, یہ تو فتح نہیں ہوا. لقد صدونا عن البيت وصد هدينا, ہم کو مکہ کعبۃ اللہ تک جانے سے روک دیا گیا اور ہماری جو قربانیاں تھے اس کو بھی روک دیا گیا. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال بئس الكلام هذا, آقا صلى الله عليه وسلم تک دور دور سے یہ بات جب پہنچی کہ فلان شخص نے ایسا کہا ہے, سرکار نے فرمایا بہت غلط بات کہی اس نے. بل هو اعظم الفتوح, بلکہ یہ سارے فتوح میں اب تک جتنے فتح ہوئے ان میں سب سے بڑی فتح یہی ہے, صلح الحدیبیہ سب سے بڑی فتح ہے. صحابہ کرام آقا صلی اللہ علیہ وسلم صلح الحدیبیہ کو فتح کے نام سے یاد کرتے تھے. وقد رضی المشركون, پھر سرکار فرماتے ہیں وقد رضی المشركون ان يدفعوكم عن ميلادهم بالراح ويسالوكم القضيه ويرغبوا اليكم في الامان, اور مشرکین اس بات پر, جو مشرکین حملہ آور ہوتے تھے وہ اس بات پر راضی ہو گئے کہ معاملے کو ٹھنڈے ٹھنڈے طریقے سے ہی سالو کر لیا جائے اور اگریمنٹ کر لیا جائے اور پیس کے ساتھ معاملے کو ختم کیا جائے. حملہ کرنے والی قوم, ہم ان کے بارڈر پر پہنچ گئے تو وہ اگریمنٹ اور پیس کی اور امن کی بات کرنے لگے ہیں, یہ تو بہت بڑی بات ہو گئی. ويرغبوا اليكم في الامان وقد رأوا منكم ما كرهوا, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور وہ مشرکین مکہ, کون ہے وہ مشرکین مکہ, یہ سب جو بعد میں طلقاء اور عتقاء, یہ سارے طلقاء جو کلمہ پڑھ لیے ان کی طرف اشارہ کر کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے وقد رأوا منكم ما كرهوا, اور تم سے وہ لوگ وہ دیکھ لیے جو ان کو ناپسند تھا.
تمہارا اسلام کا قبول کرنا تمہارا اسلام کو قبول کرنا یہ ان کو لیے ان کے لیے تکلیف تھا, تمہارا اسلام کی خدمت کرنا یہ ان کو تکلیف پہنچا رہا ہے, اسلام کو ایک تناور درخت کر کے مضبوط کھڑا کر دینا یہ ان کو تکلیف دے رہا تھا اور ان کو تکلیف پہنچی. آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اور انہی لوگ جن کو تکلیف ہوئی ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرما رہا ہے یعجب الزراع لیغیظ بہم الکفار, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وہاں پر کفار کے طور پر بیان کیا. یہ حدیث شریف کو جار اللہ زمخشری نے تفسیر الکشاف میں, شمس الدین القرطبی نے الجامع لاحکام القرآن میں بھی اس کو بیان کیا. سورہ نصر مشہور سورہ, اذا جاء نصر اللہ والفتح, جی اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں, جب یہ سورہ آیا اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آئے اور فتح آ جائے جی اللہ کی طرف سے, ورائیت الناس اور آپ دیکھیں گے لوگوں کو, یدخلون فی دین اللہ افواجا, وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج جھتے جھتوں کے جھتے اسلام میں داخل ہوتے چلے جائیں گے, فسبح بحمد ربک واستغفر, بس آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریے اور تحمید بیان کریے, واستغفر اور اس سے مغفرت طلب کریے, انہ کان توابا, بے شک وہ توبہ خوب توبہ قبول فرمانے والا ہے. یہ سورہ نازل ہوا, حضرت ابو سعید خدری اس جو روایت پڑھنے جا رہا ہوں احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند امام احمد میں نقل کیے, فرماتے ہیں عن ابی سعید الخدری, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کس وقت فرمایا, لما نزلت هذه السورة اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس, جب یہ سورہ نازل ہوا اذا جاء نصر الله والفتح, آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ پوری سورۃ پڑھے, مکمل سورت پڑھے اور پڑھ کر فرمائے, وقال الناس حیز وانا واصحابی حیز, جی یہ جو سارے لوگ اسلام قبول کرتے آ رہے ہیں قبول کرتے آ رہے ہیں لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے میرے اور میرے صحابہ ایک الگ گروہ ہے اور یہ سارے لوگ جو اسلام قبول کر رہے کے آ رہے ہیں یہ سب الگ لوگ ہیں. دیکھو آج ہم کہہ رہے ہیں کہ سب صحابہ ہے, سب اسلام حضور کے پاس اسلام قبول کرنے والے, سب اسلام کی حالت میں حضور کو دیکھنے والے, سب صحابہ ہے ہم کہہ رہے ہیں, جبکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم صاف لفظ دے رہے ہیں جی الناس حیز, لوگ ایک الگ طبقہ ہے ایک الگ گروہ ہے, وانا واصحابی حیز, میں اور میرے صحابہ الگ گروہ ہے. کب فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے آنکھوں سے جب دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جھتوں کے جھتے کثرت سے لوگ اسلام قبول کرتے آ رہے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح بیان کر دیا ہے ان کو ناس کا لفظ دے دیا ہے, نہ ان کو مہاجر کہا نہ ان کو انصار کہا, ان کو کہا ناس پبلک پیپل, اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر دیا. اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم واضح الفاظ میں بیان فرما دیا کہ وہ لوگ الگ ہے ایک الگ طبقہ ہے, وہ لوگ ہے سرکار خود نام دیے ہیں لوگ, وانا واصحابی حیز, اور میں اور میرے صحابہ ایک الگ گروہ ہے ایک الگ جماعت ہے. وقال لا ہجرت بعد الفتح ولكن جہاد المدینہ, اور یہ بھی فرما دیے کہ اب فتح کے بعد کوئی ہجرت ہو نہیں سکتی, اہل مدینہ تو پورے مسلمان ہو گئے ان میں تو کوئی صحابہ بڑھنا نہیں ہے, لیکن مہاجرین تھے جو صحابہ ہوتے تھے, لیکن فرمایا فتح کے بعد فتح الحدیبیہ, حدیبیہ کی فتح حاصل ہونے کے بعد فرمایا اب کوئی ہجرت نہیں ہو سکتی, ولیکن جہاد ونیہ, لیکن اب جہاد کر سکتے ہیں نیت ہو سکتی, اچھے نیت پر ثواب ملے گا, جہاد پر ثواب ملے گا, انفاق فی سبیل اللہ پر ثواب ملے گا, بہت اچھے اچھے درجے مل سکتے ہیں, لیکن درجے صحابیت پر نہیں پہنچ سکتے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا. اور اس کا انکار کرنے والے اس زمانے میں بھی موجود تھے, جب سرکار فرما دی تو ہو گیا نا, زمانے صحابہ میں ہی خود, فقال له مروان كذبت, مروان نے کہا کہ یہ بات جھوٹ ہے ایسا نہیں ہو سکتا. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, حضرت اب میں پوری روایت تو میں اس کیا کہتے ہیں پچھلے ایپیسوڈ میں بیان کر دیا, صرف اس میں یہ بتاتا ہوں کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی توثیق کی, اور کیا کہتے ہیں وہ دونوں اور دو صحابہ بھی وہاں پر موجود تھے, انہوں نے بھی اس کی تصدیق کیا ہے اور حدیث کی سند مضبوط ہے. اس کو امام احمد بن حنبل, امام ابن ابی شیبہ المصنف میں, امام حاکم نیساپوری المستدرک علی الصحیحین میں, نور الدین الہیثمی نے مجموع الزوائد میں, اور دیگر ائمہ نے روایت کیا ہے. یہ ہو گئی بات صاحب موٹا موٹا, ہم قرآن کریم اور احادیث شریف میں صرف یاد دلانے کے لیے آیات اور احادیث کے تو انبار ہم لگا دیے ہیں پچھلی سیریز کے اندر اور واضح کر چکے ہیں بالکل جی. اب یہ دیکھتے ہیں صحابہ اور تابعین کی نظر میں کیا ہے, تابعین میں عاصم الاحول, جن کے حوالے اہل سنہ والجماعہ کے ائمہ دے دے کر تھکتے نہیں, امام عاصم الاحول رضی اللہ تعالی عنہ عظیم تابعی عظیم محدث, فرماتے ہیں ومنهم من بالغ فكان لا يعود في الصحابة إلا من صاحب الصحبة العرفية. اچھا اس کو یہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت ہے,
فرماتے ہیں كما جاء عن عاصم الاحول قال راى عبد الله بن سرجس رسول الله صلى الله عليه وسلم غير انه لم يكن له صحبة. حضرت عاصم الاحول کہتے ہیں عبد الله بن سرجس حضور صلى الله عليه وسلم کو پائے ہیں لیکن وہ صحابی نہیں ہے. جی حالانکہ وہ ان سے روایت بھی لیتے ہیں. عاصم الاحول کہتے ہیں کہ عبداللہ بن سرجس نے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. راوی حدیث مانتے ہیں، راوی اول مانتے ہیں، حضور سے ملاقات مانتے ہیں، اسلام مانتے ہیں، رؤیت مانتے ہیں، سب کچھ مانتے ہیں، لیکن صحابی نہیں کہتے ہیں. یہ کیا کہتے ہیں؟ کیوں صحابی نہیں مانتے؟ کیونکہ یہ سب فتح کے بعد کے لوگ ہیں. عبداللہ بن سرجس بڑے نیک آدمی ہیں، بڑے اچھے آدمی ہیں، لیکن فتح کے بعد ہے اس لیے وہ صحابی نہیں ہے. اب اگر کوئی ان کو صحابی، فتح کے بعد والوں کو صحابی نہیں مانتا ہے تو وہ عاصم الاحول کو بھی کفر کا فتویٰ دے، رافضیت کا فتویٰ دے، گمراہ ہونے کا اور جہنمی ہونے کا فتویٰ دے. جی ان کو بھی فتویٰ دے؟ نہیں. آپ کہیں گے کہ نہیں وہ تو امام اہل سنت ہے. ہاں حبیب احمد بیان کرے تو گمراہ ہے، عاصم الاحول اگر بیان کرے تو وہ تو امام ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ٹھیک ہے. امام عامر الشعبی تابعی ہے، فقیہ ہے. جی جی کثرت سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے ملاقات کرنے والے عامر الشعبی فرماتے ہیں عن الشعبی ابو نعیم نے المعرفہ میں روایت کیا ہے، ابن شیبہ نے، ابن المنذر نے، ابن ابی حاتم نے، ابن مردوی نے، ابو شیخ نے، ابو نعیم نے، یہ سارے ائمہ روایت کرتے ہیں. کہتے ہیں عن الشعبی، یعنی عامر الشعبی تابعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں السابقون الاولون، یہ جو صحابہ کی تاریخ میں یہ آیت آئی ہے یہ کس کے لیے ہے؟ قال من ادرک بیعۃ الرضوان، انہی کے لیے ہے جو بیعۃ الرضوان کو پائے ہیں. ٹھیک. اس کو جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے دور المنثور سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100 میں بیان کیا ہے. عظیم تابعی، عظیم محدث اور مفسر محمد بن کعب القرظی رضی اللہ تعالی عنہ جو تابعی ہے، مدینہ شریف کے پیدا ہونے والے، مدینہ شریف میں وفات پانے والے مدنی تابعی ہے، انہوں نے واضح الفاظ میں فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمام اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مغفرت فرما دیا، ان میں سے جو نیکیاں کیا ان سے ان کی بھی مغفرت فرما دیا، اور ان میں سے جن سے خطائیں غلطیاں بھی ہو گئی ہیں اللہ تعالی ان کی بھی مغفرت فرما دیا، ان کے لیے جنت پکی فرما دیا. ان سے پوچھا گیا یہ کہاں پر ہے، انہوں نے فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار. دیکھو پورے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے ان سے راضی ہونے کا اعلان فرما دیا، اعلان فرما دیا. اس کے بعد فرمایا اب مہاجرین اور انصار، یعنی یہ تمام صحاب، ان اللہ قد غفر لجميع اصحاب النبی، اللہ تبارک و تعالی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کی مغفرت فرما دیا، المہاجرین والانصار. ان کا کہنا السابقون الاولون من المهاجرين والانصار، تشریح بہت بڑی ہے، تشریح بڑی ہے جس کو ہم پچھلے سیزن میں بیان کر چکے ہیں، پچھلے ایپیسوڈ میں ہم بیان کر چکے ہیں، یہاں پر میں یاد دلاتا جا رہا ہوں. تمام صحابہ کا لفظ استعمال کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا دیکھو اللہ تبارک و تعالی مہاجرین اور انصار کی مغفرت فرما دیا، تمام صحابہ ہو گئے. اب ان کے بعد والوں کے لیے والتابعین لهم باحسان، ان کی اتباع کرنا اور بھلائی کے ساتھ کی شرط لگایا، بھلائی کے ساتھ اتباع کریں گے تابعی بھی احسان بنیں گے تو ان کے لیے مغفرت ہے اور رضامندی ہے، اور اگر احسان کے ساتھ تابعیت نہیں رہے گی تو ان کے لیے پھر سزا ہوگی، باقی لوگوں کی طرح ان کے ساتھ معاملات کیا جائے گا. تو تمام اصحاب کا لفظ استعمال کر انہوں نے مہاجرین اور انصار کو بیان کیا ہے. تابعی حضرت اسود بن یزید النخعی رضی اللہ تعالی عنہ، جی یہ بھی تابعی ہے، انہوں نے جو ہے تعجبین ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے کہا تھا، انہوں نے عرض کیا تھا قلت لعائشہ تعجبین لرجل من الطلقاء ينازع اصحاب محمد فی الخلافہ. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کیا آپ کو اس بات پر تعجب نہیں ہوتا کہ طلقاء میں سے ایک آدمی رسول اللہ کے صحابہ سے جھگڑا کر رہا ہے؟ معاویہ بن ابی سفیان مولا علی کے خلافت کے خلاف بغاوت کیے ہیں اور بغاوت کر کے الگ سلطنت قائم کر رہے ہیں، تو معاویہ بن ابی سفیان، لوگ کہہ رہے ہیں کہ معاویہ بھی صحابی ہے، معاویہ بھی صحابی ہے، مگر تابعی کہہ رہے ہیں کہ ان کو صحابی، تابعین کیا کہہ رہے ہیں ان کو؟ تابعین کہہ رہے ہیں اے عمر المؤمنین عائشہ آپ کو تعجب نہیں ہو رہا کہ یہ طلقاء میں سے ایک آدمی رسول اللہ کے صحابہ سے لڑ رہا ہے؟ طلقاء کو طلقاء کہنا یہ تابعین کا طریقہ کار ہے. آج اگر ہم طلقاء کو طلقاء کہہ رہے ہیں، صحابہ کو صحابہ کہہ رہے ہیں، تو یہ کوئی نیا طریقہ نہیں ہے، یہی اصل طریقہ ہے، یہی ہے وہ قرآن، یہی ہے وہ حدیث کا طریقہ، یہی ہے صحابہ کا طریقہ، اور یہی ہے تابعین کا طریقہ. تابعین کے بعد کے زمانوں میں لوگوں نے الگ ٹرمز بنا لیا ہے اپنی اپنی ضرورتوں کے حساب سے، اور ہم کو کہہ رہا ہے کہ نیا فتنہ پیدا کر رہے ہیں. ارے اصل بات تو ہم کہہ رہے ہیں، اصل بات تو ہم بیان کر رہے ہیں، آپ لوگ نے نئی چیزیں بیان کیا ہے.
جی صحیح بات تو یہ ہے, اصل بات یہی ہے, اسلام کا ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ جو جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کہا ہے, مدح کے معنی میں تعریف کہا ہے, ان کو طلاقہ کہو. جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اور نام دیا ہے وہ کچھ اور نام, سرکار کے دیے ہوئے نام کو تم بدلتے کیسا, تم بدلتے کیسا؟ اگر تمہاری اپنی ضرورتوں کے لیے کچھ فنون کے لیے اگر بدل رہے ہیں تو اس فن کی حد تک رکھو اس کو, لیکن عام لوگوں میں لا کر سرکار کی بات کو دبا کر اپنے بنائے ہوئے علماء کے اصول کو اگر تم امپلیمنٹ کرنا چاہیں گے تو یہ بالکل قبول نہیں ہو سکتا. ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں, رسول اللہ پر ایمان لائے ہیں, اور صحابہ کرام کا جو اسوہ ہے اور جو طریقہ ہے ہم صحابہ کرام کے طریقے پر چلیں گے, نہ کہ آپ کے بنائے ہوئے اصول پر. جی ہمارا ایمان آپ کے بنائے ہوئے اصول پر نہیں ہے, ہماری اقتداء اور طریقہ کار آپ کے بنائے ہوئے اصول پر نہیں. وہ آپ روایت کے لیے اصول بنا لیے ہیں, کر لیجئے, وہ آپ کے ٹرمز ہے وہ, لیکن زبان پر وہی لفظ چلے گا جو اللہ نے دیا, جو رسول اللہ نے دیا, جو صحابہ نے اپنایا, جو تابعین نے اپنایا. جی جی تعجبین لرجل من الطلقاء ينازع اصحاب محمد في الخلافه, اے مومنین آپ کو اس بات پر تعجب ہو رہا ہے کہ ایک طلقاء میں کا ایک آدمی رسول اللہ کے صحابہ سے جھگڑا کر رہا ہے خلافت کے موقع, خلافت کے مسئلے پر. پھر ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا ان کو ڈانٹے نہیں, بلکہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کبھی یہی ماننا تھا, جی یہی ماننا تھا, جو الفاظ میں جب کہتا ہوں کہ فاسقوں کو, باغیوں کو, طاغیوں کو, شرابیوں کو, بدماشوں کو, ان کو صحابہ میں شامل مت کرو, جب میں یہ الفاظ کہتا ہوں تو لوگ بولتے ہیں کہ نہیں حبیب صاحب آپ اوور کر دے رہے ہیں, آپ زیادہ کر دے رہے ہیں, آپ غلط کر دے رہے ہیں. بھائی صاحب میں کچھ کر ہی نہیں رہا ہوں, میرے جو الفاظ میں کہہ رہا ہوں لوگ بولتے ہیں کہ حبیب صاحب آپ بڑھ کے بولیے, گستاخی کر دیجیے. میں کسی کی شان میں گستاخی کرنے کا قائل نہیں ہوں, میں اتنا ہی کہتا ہوں کہ فرشتے کو فرشتہ کہو, شیطان کو شیطان کہو, نمازی کو نمازی کہو, چور کو چور کہو, شرابی کو شرابی کہو, روزہ دار کو روزہ دار کہو, اور اس کے اندر اس کو گستاخی نہیں کہتے ہیں, گستاخی اس کو کہتے ہیں کہ نیکوکار کو آپ برا لفظ کہو, تو یہ گستاخی ہوتی ہے. جی اگر میں شرابی کھلے عام شراب پینے والے کو اگر شرابی کو میں شرابی کہوں گا تو یہ کوئی گستاخی نہیں ہوتی ہے, اگر کھلے عام جھوٹ بولتے پھرنے والے کو جھوٹا کہا جائے تو اس کو گستاخی نہیں, اس کو حقیقت اور سچ کہتے ہیں, ہم سچ کہنے کی بات کر رہے ہیں, اور یہ ہمارا اپنا طریقہ نہیں ہے, یہ طریقہ کار اوپر سے چلا رہا ہے, یہ اللہ کا طریقہ ہے, اللہ کی سنت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح سے واضح جہاں پر کیا کہتے ہیں برائی کھل کر سامنے آئی تو اسی طرح سے بیان کیا ہے. صحابہ کرام کا یہی طریقہ تھا, ام المؤمنین عائشہ کا یہی طریقہ تھا. جب طلقاء میں کا ایک شخص معاویہ بن ابی سفیان مولا علی سے لڑنے لگا تو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نہیں ادب سے بات کرو بابا, کیا طلقاء طلقاء کہہ رہے, نہیں انہوں نے اس کو تو اقرار کیا ہی, صاحب نے فرمایا وما يعجب من ذلك, اس میں کیا تعجب والی بات ہے, هو سلطان الله عز وجل, یہ اللہ تبارک و تعالی کا نظام حکومت ہے, نظام کنٹرول ہے, يؤتيه الله البر والفاجر, اللہ تبارک و تعالی نیکو کار کو بھی عطا فرماتا ہے اور فاسق و فاجر کو بھی عطا کرتا ہے. دیکھیے معاویہ بن ابی سفیان کے لیے کیا لفظ استعمال کی, ایک طرف تو مولا علی, معاذ اللہ کو یہ تو تصور نہیں کر سکتا ہے کہ البر مولا علی کے علاوہ کسی اور کو فرمائے ہوں گے عمر بن عائشہ, البر تو البر نیکوکار تو مولا علی کو ہی فرمائے, فاجر کا لفظ تو تصور ہی نہیں ہو سکتا, ادھر اگر کوئی لفظ فاجر کہہ دیں گے تو میں سمجھتا ہوں اسلام سے خارج ہو جائے, یہ تو کوئی تصور ہی نہیں ہو سکتا ہے کہ مولا علی کو گالی دینا تو رسول کو سرکار کو گالی دینا ہے, من سب علی ان فقط سب بھائی, وہ تو ہو ہی نہیں سکتا ہے. جی تو البر ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا مولا علی کو فرما رہے اور فاجر کس کو فرما رہے, معاویہ بن ابی سفیان کو فرما رہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا جو لفظ فرما رہے ہیں وہی لفظ ہم بھی کہہ رہے ہیں آج, اور یہی لفظ کہنا صحیح ہے, جو فاجر کو فاجر نہیں کہیں گے صحابی کہیں گے, فاجر کو فاجر نہیں کہیں گے بازمت کہیں گے, جی فاجر کو فاجر نہیں کہیں گے فاسق اور فاجر کو فاسق اور فاجر نہیں کہیں گے, اس کی ادب اور عظمتیں کریں گے, اس کی شان میں جلسے کریں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون, سوچ لیں کس جماعت میں ہے, بر کی جماعت میں ہے یا فاجر کی جماعت, اگر بر کی جماعت میں ہے تو انصاف کریے جو حقیقت ہے وہ بولیے, اور اگر فاجر کی جماعت میں ہے تو آپ کو جماعت مبارک ہو, پھر شرابیوں کو نیکوکار کہتے دیجیے, جی آوارہ اور رشوت خوروں کو اور جھوٹوں کو اور قاتلوں کو آپ نمازی اور متقی اور حاجی کہتے دیجیے, کوئی فرق نہیں پڑے گا, ان کے پاس تو وہی تھا, بادشاہ سلامت سیٹ پہ بیٹھ گئے ہیں, ظلم پر ظلم کیے جا رہے ہیں اور لوگ ان کو امیر المؤمنین کہہ کے رضی اللہ عنہ پکارے جا رہے ہیں, ان کے لیے احادیث گھڑ رہے ہیں, وہ جو اس زمانے میں ہو رہا تھا آج کے زمانے میں بھی اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے. پھر آگے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ اور سخت الفاظ فرماتی ہے, وقد ملک فرعون اہل مصر 400 سنۃ, کیا کہتے ہیں کیا تعجب کی بات ہے, فرعون کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی طاقت دیا تھا کہ فرعون اہل مصر کے اوپر 400 سال حکومت کیا ہے, اگر معاویہ اگر حکومت کر لے رہا تو اس میں کیا تعجب کی بات ہے. دیکھو ایک تو فاسق و فاجر اس کو کہہ دیا ہے,
اور اس کے ساتھ فرعون سے اس کے ساتھ تشبیہ دے دیا. یہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کا طریقہ کار ہے. اگر طلیق کو طلیق نہیں کہنا, طلقاء کو طلقاء اگر نہیں کہنا ہوتا تو ام المؤمنین عائشہ منع فرماتی. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا عائشہ صدیقہ ہے اور بے باک ہے, اپنے فتوے سنانے والے, اپنے بات, اپنے فیصلے کرنے والے, اپنے کیا کہتے ہیں اجتہاد رکھنے والی فقیہ ہے, صدیقہ ہے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا. انہوں نے کیوں نہیں منع کیا؟ کہ اپنے شاگرد, اپنے خادم اسود سے وہ ڈرتی تھی؟ نہیں نہیں, مگر انہوں نے اقرار کیا وہاں پر, وہ اقرار کیا. بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, دیکھیے آپ صحابی رسول, اب میں بتا رہا ہوں نا اتنا عجب مسئلہ رہتا ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی بات کو بھی لوگ انکار کر دیتے ہیں. کیوں؟ معاویہ کو جو بچانا. جی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ابن دیزیل کی میں روایت, جزء الحافظ ابن دیزیل سے میں روایت نقل کر رہا ہوں, حدیث نمبر 27 میں کہتے ہیں, عن عبد الكريم ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ قال, حضرت عبد الكريم رضی اللہ تعالی روایت فرماتے ہیں کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی نے بیان فرمایا, یا اصحاب محمد تناصحوا, اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ ایک دوسرے کے مددگار بنو, ایک دوسرے کی خیر خواہی میں لگ جاؤ. فَإِنَّكُمْ إِن لَّمْ تَفْعَلُوا, اگر تم ایک دوسرے کے سپورٹرز نہیں بنو گے, غلبكم عليها عمرو بن العاص ومعاوية بن ابي سفيان, اے اصحاب محمد ایک دوسرے کے مددگار بن جاؤ حکومت چلانے کے مسئلے میں, اگر اے صحابہ تم ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرو گے تو عمر بن عاص اور معاوية بن ابي سفيان حکومت پر قبضہ کر لے گا, کر لیں گے. نہ عمر بن عاص صحابی ہے صحابہ کرام کے پاس, نہ معاویہ بن ابی سفیان, یہ باہر کے لوگ آ کر قبضہ کر لیں گے. اے صحابہ رسول, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اے عظیم صحابہ, تم لوگ ایک دوسرے کے سپورٹرز بنو, تم تھوڑا بھی لوز چھوڑیں گے, تھوڑا بھی ہلکا ایزی لینے لگیں گے اس کو, تو یہ معاویہ بن ابی سفیان حکومت پر قبضہ کر لیں گے. عمر بن عاص قبضہ کر لیں گے, اور کیا انہوں نے بعد میں, بعد کے زمانوں میں انہوں نے کیا بھی ہے. تو دیکھیے آپ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابہ میں نہیں گنتے. جی اور بھی بہت ساری روایتیں ہیں, یہاں پر میں ترک کر رہا ہوں, آگے بڑھتا ہوں. جی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کتنی صاف حدیث ہے, سند جید ہے, غیر ضروری اس میں تعبیلات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مان لو نا صحابہ کی بات کو, صحابہ کی بات کو, صحابہ کون تھے, صحابہ سے سننے تیار نہیں ہے, عجیب قوم ہے یہ. پھر اپنے آپ کو علماء, فضلاء, مفتیاں, کاملان, فلاں فلاں, جی فلاں جماعت, فلاں تنظیم, فلاں آرگنائزیشن, فلاں تحریک, انا للہ و انا الیہ راجعون. جی صحابہ کون تھے, صحابہ سے سننے تیار نہیں ہے. دیکھو میں صحابہ کی بات سنا رہا ہوں, مولا سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی بات سنایا آپ کو, ام المؤمنین عائشہ کی بات سنایا آپ کو, جی اور دیگر صحابہ کی بات میں آپ کو سناتا ہوا آ رہا ہوں. جی اب یہ ان کی بھی سن لیجیے نا, انس, حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کتنے صاف الفاظ میں فرمائے, فرماتے ہیں, راوی کہتے ہیں شعبہ بن موسیٰ السبلانی کہتے ہیں, اتیت انس بن مالک فقلت هل بقي من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم احد غيرك. میں شعبہ موسیٰ السبلانی کہتے ہیں کہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ کیا آپ کے علاوہ اصحاب رسول اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے کوئی اور باقی ہیں؟ کافی زمانہ آگے بڑھ گیا تھا, اکثر صحابہ کا انتقال ہو گیا تھا, چند صحابہ زمین پہ باقی تھے, جس خطۂ زمین پر آپ رہ رہے تھے وہاں پر کوئی اور نہیں تھا. تو انہوں نے فرمایا, جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں آپ کے علاوہ کوئی اور ہے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, بقی ناس من الاعراب قد رأوه فاما من صحبه فلا. فرماتے ہیں اعراب میں سے تو بہت سارے لوگ ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے ہوئے ہیں. جی کلمہ پڑھ کے دیکھنے والوں کی تو ٹھیک ٹھاک تعداد ہے, ابھی موجود ہے, مگر صحابہ میں سے کوئی بھی باقی نہیں ہے. بس صحابہ میں ہی ہوں, آپ کے علاوہ کوئی اور ہے نہیں, میرے علاوہ صحابہ میں کوئی باقی نہیں ہے. ہاں حضور کو دیکھنے والے بہت سارے مسلمان عربی بہت سارے موجود ہیں. اس کو ابن صلاح معرفت انواع علوم الحدیث میں بیان کیا, جس مشہور کتاب ہے مقدمہ ابن صلاح, اس کے اندر انہوں نے بیان فرمایا. بہرحال اور بھی بہت سارے یہاں پر آیتیں اور حدیث شریفہ ہے, میں سمجھتا ہوں آج یاد دلانے کے لیے اتنا کافی تھا. تو یہ ہو گیا تھا, اب اس کے اندر بات آیات کریمہ سے, احادیث شریفہ سے, صحابہ کرام کے اقوال سے, تابعین کے اقوال سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم صرف مہاجرین اور انصار ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام وہی لوگ ہیں جو بیعت الرضوان اور اس سے پہلے اسلام قبول کر لیے. بیعت الرضوان کے بعد, صلح الحدیبیہ کے بعد آنے والے جو افراد ہیں وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نہیں ہیں. چلیے ٹھیک ہے, اب نئے مضمون کی طرف آگے بڑھتے ہیں. میں طلقاء کی طرف آج اس سیریز کے اندر
اس سیریز کے اندر ہم کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ جو سیزن دوسرا سیزن ہمارا آ رہا ہے، دوسری سیریز جو ہمارے آ رہی ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس میں مقصد یہ ہے کہ جو حضرات کو اتنے آیات اور احادیث، یہ تو تھوڑے ہیں، پچھلے تو پانچ ایپیسوڈ سارے اسی کے اوپر تھے جی، اتنے آیات اور حدیث شریفہ سمجھ میں سنا دیے جانے کے باوجود بھی ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیسا سبھی تو صحابہ ہونا چاہیے نا، سبھی تو سارے اولیاء سے افضل ہے، نہیں دیر سے آنے والے صحابی ہیں لیکن افضل تو ہے نا، اعلیٰ تو ہے نا۔ میرے بھائی صاحب، یہ بات سمجھانے کے لیے ہم اس سیریز بنا رہے ہیں، ہم اس سیریز کے اندر یہ بات واضح کر رہے ہیں کہ جو صحابہ ہے وہ قابل تعریف ہے، یاد رکھیں یہ بات، جو صحابہ ہے وہ قابل تعریف ہے، اور اگر کوئی قابل تعریف نہیں ہے تو وہ صحابی بھی نہیں ہے۔ دیکھو مہاجرین اور انصار رضی اللہ عنہم تو سارے کے سارے قابل تعریف ہی ہے، اگرچہ کہ ان میں سے بعض اوقات جو ہے بعض افراد میں کوئی کمزوری نظر آتی ہے، یعنی استثناءات ہر جگہ ہوتے ہیں، بعض افراد میں کوئی کمزوریاں نظر آتے ہیں، الا یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو منافق اپنی زبان سے فرما دیا ہے، کسی کی نشاندہی کر دیا تو ہم اس کی تو بات نہیں کرنی، ہو تو سرکار فرما دیا وہ تو منافق ہے ہی، لیکن ایک عام بات بتا رہا ہوں، عام مہاجرین اور انصار کی جب بات کریں گے تو ان میں کا ہر فرد قابل تعریف ہے، اور اگر ان میں سے کبھی کسی سے کچھ اونچ نیچ غلطی ہو بھی جاتی ہے تب بھی آپ ان کی زندگی اگر دیکھیں گے تو وہ سچے صادق صدیق اور مومن اور جانثار ہی ہے، کبھی کبھار ان سے غلطی ہوگی، اور ایسے انسان کو قابل تعریف ہی کہتے ہیں، قابل تعریف ہی کہتے ہیں۔ میں پچھلی مرتبہ بھی بتایا تھا، پھر بتاتا ہوں، کامل ترین انسان کی تعریف کیا ہے؟ ہاں، عرب کے یہاں کہا جاتا الکامل من عدت حفواتہ، کامل ترین انسان وہ ہے جس کی غلطیاں گنی جا سکتی ہیں، کسی کو بتائیں چار غلطیاں ہیں، پانچ غلطیاں ہیں تو بولیں گے یہ کامل ترین انسان ہے، یعنی اس سے زیادہ پیور 100% کریکٹ اگر ہو تو پھر وہ نبی ہو جاتے ہیں، وہ معصوم ہو جاتے ہیں، معصوم علی الخطا جو ہے انبیاء کے درجے کو پہنچ جاتے ہیں، پھر وہ فرشتے بن جاتے ہیں جن سے کوئی خطا نہیں ہوتی۔ نہیں نہیں، صحابہ کرام وغیرہ ہیں تو وہ انسان ہیں، وہ سچے ہیں، وہ نیک ہے، وہ اعلیٰ ہے، وہ ارفع ہے، وہ صاحب مغفرت ہے، ان سے غلطیاں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ مغفرت فرماتا ہے، اور جنت کی گارنٹی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو قرآن کریم میں عطا فرمایا۔ اور دوسروں کی بات جب ہم کریں گے، بعد والوں کو اگر ہم دیکھیں گے صلح الحدیبیہ کے بعد، تو ان کی زندگیاں دیکھنے، ان کے کردار دیکھنے سے آپ کو پتہ چلے گا کہ ان میں سے ایک بڑی تعداد ہے جو اچھے لوگ ہے ہی نہیں سرے سے۔ جب صلح الحدیبیہ کے بعد کے مسلمانوں کو آپ دیکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ تو ہماری طرح لوگ ہیں، ان میں نیکوکار بھی ہے، ان میں بد بھی ہے، اس میں بہت اچھا بھی ہے، اس میں بدترین بھی ہے جی، اس کے اندر وہ لوگ بھی ہیں جن کے اعمال کو دیکھ کر آہا کیا یہ تو جنتی لوگ ہیں، یہ تو اسلام کے نمائندے ہیں، ان میں وہ لوگ بھی ہیں جن کو دیکھتے ہی آپ ان کے کردار کو دیکھتے ہی کہیں گے یہ تو جہنمی ہے، یہ تو ذلیل ہے، یہ تو گستاخ ہے آپ کہیں گے، جن کو ہمارے لوگ جو ہے نادان لوگ پوروں کو ایک بڑا سرکل کھینچ کے بول رہے ہیں سب کے سب صحابہ ہے، سب کے سب اولیاء سے ارفع ہے۔ ہم آپ کو اس سیریز کے اندر بتائیں گے کہ ان کا کردار کیا تھا، پہلے بتائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کی خصوصیتیں کیا بیان کی ہے جو دیگر لوگ کو حاصل نہیں ہے، وہ صحابہ کے وہ خصوصیت خصائص و صحابہ میں بیان کروں گا اختصار کے ساتھ، انشاءاللہ تعالی آئندہ اس کے اوپر ہم اگر اللہ تعالی نے توفیق دی تو کتاب بھی لا دیتے ہیں خصائص و صحابہ مفصل بیان کر کے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ اسپیشلٹیز، وہ ان کی خصوصیت، وہ ان کا کیا کہتے ہیں ان کا امتیاز جو ان کو حاصل ہے اور ان کے علاوہ کسی اور کو بھی حاصل نہیں ہے ساری امت میں، یہ صحیح صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی خصوصیت، انشاءاللہ تعالی ہم اس کے اوپر الگ سے سیریز بعد میں کرتے ہیں۔ اب میں اختصار کے ساتھ بتا دوں گا کہ ان کے خصائص کیا ہے، پھر اس کے بعد ہم بیان کریں گے صحابہ کے بعد والے لوگ جو تھے، فتح کے بعد کے جو مسلمان تھے ان کے لیے اللہ تعالیٰ کیسی بات کر رہا ہے، آیات کریمہ میں قرآن میں اللہ صحابہ سے کیسے بات کر رہا ہے، ایک ہی زمانہ ہے، سرکار کا زمانہ ہے، سرکار کے زمانے میں صحابہ سے کیسے خطاب کر رہا ہے اللہ تعالیٰ، اور صحابہ کے علاوہ جو دیگر مسلمان ہیں جن کو لوگ صحابہ کہہ رہے ہیں لیکن قرآن میں اور حدیث میں وہ صحابہ نہیں ہے، جو صحابہ ہے ان کو اللہ تعالیٰ کیسے خطاب کر رہا ہے، ان کا ذکر کیسے کر رہا ہے، اور غیر صحابہ کو اللہ تعالیٰ کیسے بیان کر رہا ہے، پہلے یہ ہم بیان کریں گے جی، پہلے صحابہ کے سے کیسا بیان کر رہا ہے اللہ تعالیٰ، کیسے یاد کر رہا ہے ان کو وہ بیان کریں گے، پھر غیر صحابہ سے اللہ تعالیٰ کس طرح سے بات کر رہا ہے حضور کے زمانے میں، کیسے بات کر رہا ہے بیان کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس کے بعد ہم ایک ایک نام لے کر چند ایگزامپلز دیں گے، چند طلقاء کے ایگزامپلز دیں گے کہ وہ لوگ کی لائف کیسی تھی، وہ لائف سن کے آپ ڈیسائڈ کریے جی، علماء ڈیسائڈ کرے، عوام ڈیسائڈ کرے، ایک عام چھوٹا سا ایمان رکھنے والا مسلمان ڈیسائڈ کرے اور مجھے بتائے کہ ان کا کردار ہم بتائیں گے آپ کے سامنے اہل السنہ والجماعہ کے،
ہمارے اپنے ائمہ کے کتب میں سے ہم ان کو نکال کر بتائیں گے. آپ سن کر یہ بتائیے کہ کیا یہ صحابی ہے, کیا یہ غوث و خواجہ سے اعلیٰ درجہ ہے, کیا کوئی غوث اور قطب اور ابدال ان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا ہے. مجھے یقین ہے کہ ان کے کرداروں کو سننے کے بعد آپ خود کہیں گے کہ نہیں بابا یہ کوئی صحابی وحابی نہیں ہے, یہ تو فلانا جہنمی ہے, یہ تو فلانا گستاخ ہے. آپ خود فیصلہ کریں گے. میں فیصلہ آپ حضرات کے اوپر چھوڑوں گا. میں صرف ائمہ اہل سنت کی کتابوں سے اور آیات کریمہ سے اور احادیث شریفہ سے عبارتیں آپ کے سامنے پڑھتا چلا جاؤں گا. سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے خصائص. ان کی سب سے پہلی خاصیت یہ ہے السابقیہ. اللہ تعالیٰ فرمائے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار. مہاجرین اور انصار جو پہلے پہلے اسلام قبول کرے, جی دیر سے نہیں آئے, طاقت بڑھ جانے کے بعد نہیں آئے, یہ ان کی خصوصیت ہے. من ادرک بیعت الرضوان, جیسا کہ ہم نے روایت کیا عامر شعبی نے کہا یہ کون لوگ ہیں, یہ جو بیعت الرضوان جن کو حاصل ہوئی, یہ پہلے اسلام قبول کرے. جب اسلام کی ابھی معاشی طاقت نہیں بنی تھی, سیاسی مسلمانوں کی سیاسی طاقت نہیں بنی تھی, مسلمان کمزور لگ رہے تھے, لیکن یہ وہ لوگ ہیں جن کو لگا کہ ہاں یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دعویٰ ہے, جو ان کا میسج ہے, جو ان کا پیغام ہے وہ حق پر ہے, یہ حقیقت کی طرف بلا رہا, انہوں نے سچ کو تسلیم کیا ہے اور رسول اللہ پر اسلام رسول اللہ کے سامنے آ کر انہوں نے کلمہ پڑھا ہے, ایمان لایا ہے, اسلام کو قبول کیا ہے, یہ سچے لوگ ہیں. تو ان کی السابقیت یہ ان کی خصوصیت ہے جو دوسرے لوگوں کو حاصل نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور ان کی خصوصیت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے سورہ فتح میں لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم. بے شک تحقیق اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوا مومنین سے جب وہ درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت فرما رہے تھے. فعلم ما فی قلوبہم, بس ان کے دلوں میں کیا ہے وہ اللہ تعالیٰ جان لیا. اللہ تعالیٰ جانتا ہے ان کے دلوں میں کیا ہے. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ لفظ صرف بیعت الرضوان والوں کے لیے فرمایا ہے, بیعت الرضوان والوں کے لیے فرمایا ہے. امام ابو جعفر الطبری جامع البیان میں تفسیر فرماتے ہوئے کہتے ہیں وَقَوْلُهُ فَعَالِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ, اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں کیا ہے وہ جانتا ہے. یقول تعالیٰ ذکرہ فَعَلِمَ رَبُّكَ يَا مُحَمَّدُ مَا فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ مِنْ أَصْحَابِكَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ مِنْ صِدْقِ النِّيَّةِ وَالْوَفَاءِ بِمَا يُبَايِعُونَكَ عَلَيْهِ وَالصَّبْرِ مَعَكَ. فرماتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ یہ جانتا ہے کہ مومنین کے دلوں میں جو من اصحابکا, آپ کے اصحاب کے جو دلوں کے جو کیفیت ہے جب وہ بیعت کر رہے ہیں درخت کے نیچے, ان کے دل میں صدق نیت ہے, ان کی نیت بالکل پاک ہے, پیور ہے. والوفاء بما یبایعونک بہ, اور وہ جو آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں وہ وفادار رہیں گے, وہ ایسے قسم نہیں کھا رہے ہیں, ان کی نیت پیور ہے اور وہ وفادار قوم ہے. والصبر معک, اور وہ کتنے بھی شدید حالات ہوتے چلے جائیں وہ آپ کے ساتھ نہیں چھوڑیں گے, آپ کے ساتھ صبر کرتے ہوئے ڈٹے ہوئے رہیں گے. دیکھو یہ ہے, یہ خصوصیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں کے پیور ہونے اور ان کو وفادار ہونے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اعلان فرما دیا. یہ صحابہ کی خصوصیت ہے جو اور کی نہیں ہے. اسی طرح سے امام قرطبی نے بیان فرمایا ہے فعلم ما فی قلوبہم من الصدق والوفاء. پھر وقال ابن جریج مقتادہ من الرضا بامر البیعت علی الا یفروا, کہ وہ میدان کبھی نہیں چھوڑیں گے, وفادار رہیں گے, سچے رہیں گے, جی اور کیا کہتے ہیں آپ کے حکم سے راضی رہیں گے ہر وقت. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں میں دیکھ لیا ہے اور ان کو مقام عطا فرما دیا. وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. بہرحال مزید ایک اور ایک خصوصیت ہے صحابہ کی, میں تیز تیز سناتے جا رہا ہوں بیٹے, یہ ابھی میں اس کو کھول نہیں سکتا زیادہ, اگر زیادہ کھولوں گا تو مضمون بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا. ایک ایک آیت میں آپ کو سناتے جا رہا ہوں. صحابہ کرام کی مزید خصوصیت کیا ہے جو اوروں کے لیے نہیں ہے؟ کسی کو خیال آئے گا نہیں اوروں کے دلوں میں بھی تو سچائی رہتی ہے, جی اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان تو نہیں کیا نا, سچائی اور لوگوں کے دلوں میں بھی ہوتی ہے, سچے من کے ہوتے ہیں, پیور ہوتے ہیں, مومن ہوتے ہیں, صابر ہوتے ہیں, وفادار ہوتے ہی ہوتا ہے. لیکن صحابہ کرام کی خصوصیت یہ ہے کہ ان کی وفاداری اور ان کی سچائی اللہ نے قرآن میں اعلان فرما دیا. پھر مزید یہ ہے جی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ایمان کی تصدیق کر رہا ہے کہ وہ سچے مومن ہیں. دیکھیے آپ قرآن کریم سورہ انفال آیت نمبر 74 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا فی سبیل اللہ, اور جو لوگ ایمان لائے اور ہجرت کیے اور اللہ کی راہ میں جہاد کیے, جی والذین آووا ونصروا, اور جو لوگ استقبال کیے اور
مدد کی ہے. دیکھو مہاجرین اور انصار, والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا, یہ مہاجرین کا ذکر فرمایا, جو لوگ ایمان لائے ہجرت کیے اور اللہ کے راہ میں جہاد کیے. والذین آووا ونصروا, اور جو لوگ ایمان والوں کا استقبال کیے اور ان کے مددگار بن گئے. اولئک هم المؤمنون حقا, یہی لوگ ہیں جو سچے مومن ہیں. دیکھو یہ خصوصیت ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ایمان کے سچے ہونے کا اعلان فرما دیا. لہم مغفرت و رزق کریم, ان کے لیے مغفرت ہے. جی کوئی اگر یہ سوچ رہا ہے کہ نہیں ان سے غلطی ہوئی اس کی ہم مذمت کرتے ہیں, نہیں نہیں نہیں, آپ نہیں نئی زبان درازی نہیں کر سکتے صحابہ کرام کے مسئلے میں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی غلطیاں جو ان سے ہونے والی ہیں ان کے لیے مغفرت کا اعلان فرما دیا. لہم مغفرت و رزق کریم, اور ان کے لیے واسع رزق ہے. پھر آگے اللہ تبارک و تعالی ایک اور ایک مقام پر فرماتا ہے, ان کے اعمال کو بیان کرتا ہے کیسے تھے وہ. للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا, یہ وہ فقراء مہاجرین جو اپنے گھروں سے نکال دیے گئے ہیں اور اپنے مال سے نکال دیے گئے ہیں. یبتغون فضلا من الله ورضوانا, وہ سچے من سے اللہ تبارک و تعالی کی رضا اور اللہ کی فضل بھی مانگتے ہیں. وینصرون اللہ ورسولہ, اور وہ اللہ اور اس کے رسول کے مددگار ہوتے ہیں. اولئک هم الصادقون, وہ لوگ سچے ہیں. یہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے یہ کسی اور کے لیے نہیں ہے, یہ صرف صحابہ کرام کے لیے. پھر فرماتا ہے والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم, اور جو لوگ گھر کو اور ایمان کو ان سے پہلے اپنا لیے ہیں, اہل مدینہ کی بات ہو رہی ہے, انصار کی بات ہو رہی ہے. من قبلهم یحبون من هاجر الیہم, وہ ان سے محبت کرتے ہیں جو ان کی طرف ہجرت کرتے ہیں, جو ان کی طرف ہجرت کرتا اس سے محبت کرتے ہیں. ولا یجدون فی صدورهم حاجۃ مما اوتوا, اور جو کچھ ان کے ساتھ حالات ہو رہے ہیں یا ان کو جو کچھ مہاجرین کو جو انعامات مل رہے ہیں اس سے ان کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی بلکہ وہ خوش ہوتے ہیں. ويؤثرون على انفسهم, اور جو کچھ ان کے پاس ہوتا ہے وہ پہلے دوسروں کے لیے قربان کرتے ہیں, دوسروں کو پہلے پیش کرتے ہیں. ولو كان بهم خصاصة, اگرچہ کہ ان کو ضرورت ہوتی. دیکھو اللہ تبارک و تعالی مہاجرین کی یہ جو صفات بیان کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالی کسی اور کے لیے بیان نہیں کیا بلکہ تصدیق کر دیا کہ یہ اپنے اس معاملات میں سچے ہیں. اور فرما دیا ومن یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون, اور جو کوئی اپنے نفس کے بخالت سے بچا لیا جائے بس یہی لوگ کامیاب ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کے سچے ہونے اور ان کے بہترین کردار والے ہونے اور ان کے کامیاب ہونے کا اعلان فرما دیا. اور ایک خصوصیت ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی, وہ کیا ہے صاحب؟ اللہ اللہ, یہ بہت بڑا اعلان ہے, بہت بڑا اعلان. جب سورہ نصر نازل ہوا, اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آئی اور فتح آیا. ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا, اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھیں گے لوگ فوج در فوج جھتے در جھتے اسلام میں داخل ہوں گے. فسبح بحمد ربك واستغفر, بس اپنے رب کے تحمید اور تسبیح بیان کریے. واستغفر, اور اس کی مغفرت طلب کریے. انه كان توابا, بے شک وہ خوب توبہ قبول فرمانے والا ہے. جب اللہ تبارک و تعالی یہ بیان فرمایا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الناس حیز وانا واصحابی حیز, کثرت سے لوگ اسلام قبول کر کے آنے لگے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پبلک ایک الگ گروپ ہے اور میں میرے صحابہ الگ گروپ. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو میرے صحابہ کہہ دیا ہے, میرے صحابہ الگ ہے, بس آنے والے اب کتنے اسلام قبول کرتے کرنے دو. جی اب ابو سفیان کلمہ پڑھتا ہے تو پڑھنے دو, اب معاویہ کلمہ پڑھتا ہے تو پڑھنے دو, اب عمر بن عاص کلمہ پڑھتا ہے تو پڑھنے دو, مخرمہ بن نوفل کلمہ پڑھتا ہے تو پڑھنے دو. اب جو جو کلمہ پڑھنے لگے گا اس میں جو بد سے بد ہے وہ بھی منافقت کے طور پر کلمہ پڑھ کے سامنے آئے گا. ہاں کچھ لوگ نیک ہے وہ بھی کلمہ پڑھ کے آئیں گے, کوئی حالات کو دیکھ کر آ رہا ہے, کوئی پیسے کو دیکھ کر آ رہا ہے, کوئی سچ کو دیکھ کر آ رہا ہے, وہ جس صورت میں جو بھی آ رہا ہے سب اسلام قبول کر رہے ہیں, سب سرکار سے ملاقات کر رہے ہیں, سب سرکار سے روایت کر رہے ہیں, سب سرکار سے مصافحت کر رہے ہیں, سب سرکار کے لشکر میں شامل ہو رہے ہیں, سب سرکار کے دیے ہوئے اسلام کے نظام کو قبول کر رہے ہیں, سرکار سے مل رہے ہیں, سرکار کے ساتھ حج کر رہے ہیں, سرکار کے ساتھ سفر کر رہے ہیں. لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں سو پبلک ہے, میں اور میرے صحابہ الگ ہے اور یہ ساری قوم الگ ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم بالکل واضح طور پر ارشاد فرمایا الناس حیز وانا واصحابی حیز, میں اور میرے صحابہ الگ ہیں اور یہ باقی سارے لوگ الگ ہیں. تو یہ ایک عظیم, اتنا بڑا شرف ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے لیے جو کسی اور کے لیے نہیں ہے. نہ بعد فتح مکہ کے بعد والوں کو یہ حاصل ہے, نہ صلح الحدیبیہ کے بعد والوں کو حاصل ہے. قیامت تک اب یہ کسی اور کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہو سکتی.
مزید ایک فضیلت اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجة من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. کہ فتح کے بعد اگر نیکوکار لوگ آ جائیں, ایمان بھی لا لیں, اللہ کی راہ میں خرچ بھی کریں, اللہ کی راہ میں جہاد بھی کر لیں, وہ سارے کچھ جو اسلام کی ضرورت ہے وہ پورے کر لیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان سے وعدہ ہے کہ ان کو جنت دے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کے اعمال کو دیکھ رہا ہے, وہ سب کچھ اپنی جگہ ہے, لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وہ پہلے والوں کے برابری میں نہیں آ سکتے. تم لوگ ہو, تم پبلک ہو, تم مسلمان ہو, وہ عام مسلمان نہیں بلکہ وہ صحابہ ہے. فتح سے پہلے کے لوگ صحابہ ہے, ان کے درجے کو بعد والے کتنا بھی ایمان لا لیں, کتنا بھی انفاق فی سبیل اللہ کر لیں, اللہ کے راہ میں خرچ کر لیں, اور کتنا بھی جہاد کر لیں, وہ صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی فضیلت, ان کے ثواب کی عظمت اور ان کے درجے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بیان فرما دیا سورہ حدید آیت نمبر 10 میں. مزید ایک خصوصیت یہ ہے, خصہم اللہ خصہم بثواب لا يأمله المتأخرون. فرماتے ہیں جی حضرت ابو سعید خدری, یعنی اللہ ان کو ایسا ثواب ہے, ان کو صحابہ کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی منزلت عطا فرمایا, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بتایا ہے کہ ان کو جو ثواب صحابہ کرام کو جو مل رہا ہے وہ ایسا ثواب کسی اور کو مل ہی نہیں سکتا ہے. اللہ کی طرف سے جتنا ثواب صحابہ کو ملتا ہے اتنا ثواب کسی اور کو بعد والوں کو, جی بعد والوں کو, چاہے وہ صلح حدیبیہ کے بعد آئے, چاہے وہ فتح مکہ کے بعد آئے, چاہے وہ جہاد کر لے, چاہے وہ سرکار سے مصافحہ کر لے, چاہے وہ سائیں گے, جن کے اعمال کو دیکھ کر تم اپنے اعمال کو کم سمجھو گے, تمہارا عمل ان کے سامنے کم پڑ جائے گا, ایسا عمل کرنے والے لوگ آئیں گے. قلنا من ہم یا رسول اللہ, ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ کون لوگ ہیں, اقریش ہم, کیا قریش ہے وہ لوگ جو اتنا زیادہ عمل کرنے والے ہیں؟ قال لا, سرکار فرمایا نہیں, ولیکن اہل الیمن, سرکار نے فرمایا وہ تو اہل یمن ہیں, ارق افئدۃ وَأَلْيَنُ قُلُوبَ, وہ نہایت نرم صاف دل والے جو ہے وہ زیادہ نرم دل والے وہ اہل یمن ہے. قلنا ہم خیر منا یا رسول اللہ, دیکھو صلح حدیبیہ کے موقع پر حدیبیہ کے وقت صحابہ عرض کرتے ہیں, ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ ان کے اعمال بہت بہترین, ان کے دل ہمارے سے زیادہ نرم, یا رسول اللہ کیا وہ ہم سے بھی زیادہ بہتر لوگ ہیں؟ فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم لو كان لأحدهم جبل من ذهب فأنفقه ما أدرك مد أحدكم ولا نصيفه. فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے وہ جو اسلام قبول کر کے آنے والے بنو الاشعرہ تھے اسلام قبول کر کے صلح حدیبیہ کے 2 مہینے بعد, ان کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ان میں سے کوئی شخص بھی اگر پہاڑ کے برابر بھی اللہ کی راہ میں سونا خرچ کر دے, تمہارا آدھا سیر اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ان کے پہاڑ برابر سونا خرچ کرنے پہ بھی بھاری ہے, ان اتنا عمل کر کے بھی تمہارے درجے کو نہیں پہنچ سکتا ہے. کون؟ وہ جو 2 مہینے بعد اسلام قبول کر کے حضور کے بارگاہ میں حاضر ہو گئے, ان کے بارے میں فرما رہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہو سکتے تمہارے برابر, تم میرے صحابہ ہو, تمہارے برابر کوئی اور نہیں ہو سکتا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے الا ان ھذا فصل ما بیننا و بیننا, آگاہ ہو جاؤ یہ ہمارے درمیان فصل ہے, صلح الحدیبیہ, حدیبیہ ہمارے درمیان فصل ہے, ہمارے اور پبلک کے درمیان فصل ہے. صاف الفاظ میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیے کہ یہ ہمارے اور پبلک کے درمیان, آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان کو الناس کہہ رہے ہیں, پبلک کہہ رہے ہیں, مسلمان کہہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں صحابہ, نہیں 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 ایسا نہ کریں, ایسا نہ کریں, آپ کلمہ رسول اللہ کا پڑھ لیجئے, آپ نہ جمہور کا کلمہ پڑھیے, نہ طبقات کا کلمہ پڑھیے, نہ اصولیین کا کلمہ پڑھیے, نہ محدثین کا کلمہ, آپ رسول اللہ کا کلمہ پڑھ لیجئے. پھر فوراً جب ایسا کہتے ہیں تو فوراً لوگ ابل جاتے ہیں, محدثین اسلام کے خلاف, سرکار کے خلاف, نہیں نہیں بالکل خلاف نہیں گئے بھائی صاحب, وہ لوگ کو روایت حدیث کی ضرورت تھی, انہوں نے راوی حدیث کو صحابی کہہ دیا, آپ صاحب فضیلت سمجھ لیے, نہیں نہیں اگر اللہ اس کے رسول کی نظر میں جو صحابی ہے, جو صاحب فضیلت ہے, جو مقامات والے, اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سرکار کے الفاظ کو سن لیجیے, مان لیجیے, اس پر عمل کر لیجیے, وہ محدثین کا کام ہے, وہ محدثین روایت حدیث کے لیے, انہوں نے ہر دیکھنے والے کو صحابی کہا ہے, وہ روایت حدیث کے لیے ہے, اس سے مراد کوئی فضیلت مراد نہیں ہے, صرف روایت حدیث مراد ہے, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم صاف فرما دی الا ان ھذا فصل ما بیننا و بین الناس, آگاہ ہو جاؤ یہ ہمارے اور سارے لوگ کے درمیان یہ فصل ہے, یہ لکیر ہے ہمارے اور لوگ کے درمیان. پھر آگے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. جی لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل, تم میں سے ہرگز
جو فتح سے پہلے ایمان لایا اور اللہ کی راہ میں خرچ کیا، جو فتح سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور جہاد کیا، وہ اور بعد میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے اور جہاد کرنے والے کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ہاں جس زمانے میں بھی لوگ ایمان لائیں گے، اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے، سب کے لیے جنت ہے، جنت سب کے لیے ہے، پہلے والوں کے لیے جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ ہیں ان کے لیے بھی جنت ہے، اور بعد میں بھی جو لوگ اچھے اعمال کریں گے ان کے لیے بھی جنت ہے، لیکن برابر نہیں ہو سکتا۔ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ سے پہلے والوں اور بعد والوں کو فصل کرنے کے لیے یہ آیت پڑھی تھی۔ مولانا علماء کرام مفتیان عظام، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر پڑھے یہ آیت کو وہاں پر کیوں نہیں پڑھ رہے ہیں؟ ہر صاحب رؤیت کو آپ اپنی مرضی سے کیسا شامل کر رہے ہیں؟ سرکار جن کو نکالے ہیں صحابیت سے، سرکار جن کے آگے لکیر کھینچے ہیں، تم ان کو اندر شامل کیوں کر رہے ہو؟ اور شامل کر کے مجھے برا بھلا کہہ رہے ہو، ائمہ کو برا بھلا کہہ رہے ہو، ائمہ اہل سنت کے اقوال کو تم انکار کر رہے ہو اور گمراہ کہہ رہے ہو، راضی کہہ رہے ہو، بھلا کہہ رہے ہو۔ میں اتنا ہی کہہ رہا ہوں، میرا مطالبہ اتنا ہی ہے، ہاتھ جوڑ کر کہ جو اللہ اس کے رسول نے طے کر دیا ہے اسے مان لو، اسے مان لو۔ وہ فلاں نے یہ کہا تھا، فلاں نے یہ کہا تھا، مت کہو، جو سرکار فرما دیے وہ مان لو، اور ہم وہ ماننے تیار ہیں، وہی تو میں آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اور یہ حدیث کو جو ہے امام جعفر ابو جعفر طبری نے روایت کیا، جلال الدین سیوطی نے روایت کیا، اور بہت سارے ائمہ نے روایت کیا ہے۔ اللہ اللہ، اور یہ خصوصیت صحابہ کرام کے علاوہ کسی اور کو حاصل نہیں ہوئی، وہ کیا ہے صاحب؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورۃ فتح آیت نمبر 10، ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم، الله اكبر۔ بے شک اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے حبیب، بے شک جو لوگ آپ سے بیعت کرتے ہیں کر رہے ہیں، بے شک وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، يد الله فوق ايديهم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر آئے۔ کیا سین تھا ہوں گا جب صحابہ کرام کے ہاتھ آگے بڑھے ہوئے ہیں اور ان کے ہاتھ کے اوپر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ہے، اور سرکار کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے، اور اللہ اعلان فرما رہا ہے ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں پر تو اللہ کا ہاتھ ہے۔ اللہ اکبر، ہاتھ سے مراد اللہ کا ہاتھ سے مراد ایسا ہاتھ نہیں لے سکتے، یہ تو مخلوق کا ہاتھ ہے، وہ اللہ بہتر جانتا ہے اس کا ہاتھ کیسا ہے، وہ کما یلیق بشأنہ، لکھا بزرگوں نے۔ بہرحال اللہ فرما رہا ہے ید اللہ فوق ایدیہم، صحابہ کرام وہ ہے کہ جن کے ہاتھوں پر سرکار کا بھی ہاتھ ہے، اللہ کا بھی ہاتھ ہے، جی اعلان کے ساتھ۔ اور کسی بات میں اولیاء اللہ میں سے محنت کریں گے تو اللہ کا فضل ہوگا، اللہ کی مدد اور قدرت اس کے ساتھ شامل ہوگی، وہ ہو بھی سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی ہے، مان سکتے ہیں نہیں، مگر صحابہ کرام وہ ہے، ماننا پڑے گا یقین کے ساتھ، قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ ان کے ہاتھوں پر تو اللہ کا ہاتھ ہے۔ یہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی ایک ایسی فضیلت ہے جو قیامت تک کسی اور کو حاصل نہیں ہو سکتی، اس کا اعلان اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا۔ اور ایک عظیم کیا کہتے ہیں، عظیم ان کی ایک خصوصیت ہے، خصائص الصحابہ میں خصوصیت یہ ہے، حضرت ابو سعید خدری، بخاری شریف کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یأتی علی الناس زمان فیغزو فی آم من الناس فیقولون فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک وقت ایسا آئے گا، فرماتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک لوگوں پر ایک وقت ایسا، لوگوں پر ایک ایسا وقت آئے گا، فیغزو فی آم من الناس، پھر لوگوں کے کچھ جتے کچھ جماعتیں جو ہے جا کر جہاد کرے گی، فیقولون فیکم من صاحب رسول اللہ، کیا تمہارے لشکر کے اندر کوئی ایسا شخص ہے جو رسول اللہ کا صحابی ہو، رسول اللہ کی سنگت میں رہا سو کوئی آدمی ہے، فیقولون نعم فیفتح لہم، تو وہ کہیں گے کہ ہاں ہمارے لشکر کے اندر کچھ صحابہ موجود ہیں، تو ان صحابہ کی برکت سے ان کو میدان جنگ میں فتح حاصل ہو جائے گی۔ آپ دیکھیے صحابہ کرام کی خصوصیت، ان کی خصوصیت یہ، ثم يأتي على الناس زمان فيغزو في آم من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله، پھر ایک زمانہ ایسا آئے گا کچھ لوگ جب مسلمان جہاد پر جائیں گے تو اس وقت سوال ہوگا کیا تم میں وہ لوگ موجود ہے جو رسول اللہ کے صحابہ کے ساتھ رہے۔ دیکھو اب صحابہ کی بات نہیں ہو رہی، صحابہ کی برکت دیکھیے، سرکار کی صحبت سے صحابہ کو ایک ایسی برکت ملی ہے کہ ان کے ساتھ رہنے والوں کی بات ہو رہی، کیا تم میں وہ لوگ موجود ہیں جو رسول اللہ کے صحابہ کے ساتھ رہے، فیقولون نعم کہا جائے گا ہاں ایسے لوگ ہیں جو صحابہ کے ساتھ رہے سو ہے، فیفتح لہم اور ان کو فتح حاصل ہو جائے گی وہ برکت کی وجہ سے۔
پھر فرماتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم ثم یأتی علی الناس زمان فیغزو فی امر من الناس فیقال هل فیکم من صاحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پھر ایک وقت آئے گا جب مسلمان جہاد پر جائیں گے ان سے پوچھا جائے گا کیا تمہارے درمیان میں وہ لوگ موجود ہیں جو ان لوگ کے ساتھ رہے ہیں جو صحابہ کے ساتھ رہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ رہنے والوں کے ساتھ رہنے والے کوئی ہے کیا؟ تو کہا جائے گا ہاں ایسے لوگ موجود ہیں. فیقولون نعم فیفتح لہم, تو ان کی برکت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی فتح ان کو نصیب فرمائے گا. یہ آقاد دراصل یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت ہے جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی امت کو عطا فرما رہا ہے. تو یہ صحابہ رضی اللہ عنہم کی خصوصیت ہے. یہ خصوصیت پوری امت میں, نہ پہلے والوں میں نہ بعد والوں میں کسی اور کو یہ خصوصیت حاصل نہیں ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی بہت خصائص میں سے ایک آخری خصوصیت میں بیان کر کے اپنے یہاں یہ بات کو مکمل کرتا ہوں, وہ یہ کیا ہے. حضرت عمران بن حسین روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر امتی قرنی, میرے امت کے سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو میری جماعت ہے, میرا گروہ. قرن کا ترجمہ بہت سارے لوگ زمانہ کرتے ہیں, وہ ترجمہ اتنا ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے کر لے سکتے ہیں لیکن اتنا ٹھیک نہیں ہے. پھر جب وہ ترجمہ کریں گے تو پھر تعویلے اس کا معنی ویسا نہیں, ایسا نہیں بتانا پڑتا. قرن کا معنی آپ گروہ کر دیجئے تو بالکل ترجمہ ایک دم پرفیکٹ بیٹھ جائے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر امتی قرنی, میری امت کا سب سے بہترین طبقہ میرا گروہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گروہ کون؟ صحابہ کرام. صحابہ کرام اس امت کا سب سے بہترین طبقہ ہے. ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, پھر ان کے بعد آنے والے, پھر ان کے بعد آنے والے. اب کیا کہتے ہیں, اہل محبت کے لیے, اہل نظر کے لیے اور اہل سمجھ کے لیے میں بات بول دیتا ہوں. یہ بات بہت سارے کیا کہتے ہیں لوگ نہیں مانیں گے, لیکن میں کہہ رہا ہوں مانتے تو مانے, نہیں مانے تو نہیں مانے. یہ تو حدیث شریف ہے جو سنا ہے, یہ تو ماننا ہی ہے. لیکن ثم الذین یلونہم اور ثم الذین یلونہم اس کی تفسیر میں, اس کی تشریح میں کر رہا ہوں, میں بتا رہا ہوں آپ کو. خیر امتی قرنی, میری امت کا سب سے بہترین طبقہ میرا گروہ, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ, یہ سب سے بہترین, سب سے اعلیٰ, سب سے زیادہ خیر والا طبقہ ہے. ثم الذین یلونہم, پھر ان کے بعد آنے والا, یہ کون سا گروہ ہے صاحب؟ یہ مولا علی کا گروہ ہے جس میں چند صحابہ اور باقی تابعین ہیں, جو مولا علی کا گروہ ہے, جو مولا علی کا وفادار ہے, جو مولا علی کا گروہ ہے وہ سب سے زیادہ, سب سے بہترین طبقہ ہے. پھر ان کے بعد کا زمانہ کون سا ہے؟ کچھ لوگ کہیں گے امام حسن علیہ السلام. نہیں, امام حسن علیہ السلام کا لشکر, امام حسن علیہ السلام کا گروہ وہی تھا جو مولا علی کا تھا, زیادہ گیپ نہیں تھا وہاں پر. پھر کس کا ہے؟ امام حسین علیہ السلام کا گروہ. خیر امتی قرنی, میری امت کا سب سے بہترین طبقہ میرا گروہ, یعنی صحابہ کرام, اصحاب رسول اللہ. ثم الذين يلونهم, پھر ان کے بعد آنے والے, مولا علی علیہ السلام کا گروہ, اصحاب علی, مولا علی علیہ السلام کا جو گروہ ہے وہ ان کے بعد سب سے بہترین طبقہ ہے. اور ان کے بعد سب سے بہترین طبقہ روئے زمین پر اگر کوئی ہے تو وہ 72 یا وہ 100 سوا 100 افراد جو کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کھڑے تھے, وہ روئے زمین کا سب سے بہترین طبقہ تھا. اور اس کا انکار تو میں سمجھتا ہوں کوئی بھی انصاف پسند مولوی اس بات کا انکار نہیں کر سکتا کہ جس وقت کربلا کا واقعہ ہو رہا تھا, جس وقت 60 اور 61 ہجری چل رہا تھا, 60 اور 61 ہجری چل رہا تھا, اس زمانے میں جب امام حسین علیہ السلام میدان کربلا میں پہنچے تو حق کے لیے بنا کوئی سہارے کے, بنا کوئی آگے پیچھے دیکھے کے, بنا اپنے مال جان عزت آبرو خاندان قبیلہ کسی چیز کو دیکھے بغیر, جو لوگ امام حسین علیہ السلام کے لیے, امام حسین علیہ السلام کے ساتھ حق کے لیے کھڑے ہوئے تھے, ان سے بہتر اس وقت روئے زمین پر کوئی اور موجود نہیں تھا. یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث شریف کا معنی مجھے سمجھ میں آیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اہل فکر و نظر اور اہل انصاف کو یہ معنی بالکل اچھے سے سمجھ میں آئے گا. اب جو متشدد ہے, ناصریت دل میں رکھتا ہے, جانبداری رکھتا ہے, یا لال پیلا ہرا اودا کالا کسی قسم کا چشمہ اپنے آنکھوں پہ لگایا ہوا ہے, کسی عقیدے کا, کسی جماعت کا, کسی گروہ کا اگر چشمہ لگایا ہوا تو اب اس کو ہم کچھ نہیں کر سکتے. بہرحال یہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم, آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ صحابہ کرام کو کیسے یاد کیا قرآن میں, کیسے ان کی خصوصیتیں بیان کیا, اللہ ان کو قرآن میں ایسا یاد کیا. اب آئیے دیکھتے ہیں وہ آیتوں کو جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فتح کے بعد کے مسلمانوں کا ذکر کر رہا ہے.
آپ دیکھ لیے نا فرش سے پہلے کے جو مہاجرین ہے انصار ہے وہ اللہ کے رضا چاہتے ہیں, وہ اللہ کا فضل مانگتے ہیں, وہ سچے ہیں, وہ کامیاب ہے, ان کے لیے مغفرت ہے, ان کے لیے باوقار رزق ہے, ان کی شان یہ ہے, وہ حضور کی معیت والے, کیسے کیسے الفاظ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کیا. اب حضور کے ہی زمانے میں سرکار کا ہی کلمہ پڑھنے والے, سرکار ہی کے آڑی باڑی پھرنے والے, سرکار سے ہی ملاقات کرنے والے, سرکار کے لشکر میں رہنے والے, سرکار کے گھر کے آس پاس اڑوس پڑوس میں رہنے والے وہ مسلمان جو فرش کے بعد اسلام قبول کرے ان سے متعلق آیتوں میں کیا ہے وہ پڑھتے ہیں. آئیے ایک نیا چیپٹر, تھوڑا وقت زیادہ ہو رہا ہے لیکن ہونے دیجیے کوئی بات نہیں, جب ہم پڑھ رہے ہیں تو پڑھیں گے جی. اللہ اللہ پڑھ سکتے ہیں بیٹے, کتنا ٹائم ہوا ابھی, پونے گیارہ ہوئے نا, یہ مضمون لمبا ہے. اچھا ٹھیک ہے, نہیں تو نہیں روک لیتے ہیں, کام کرتے ہیں اس کو روک لیتے ہیں, کیونکہ یہ آپ غور کریں بہرحال یہ آئے تھے. میں صحابہ کرام سے متعلق اللہ کیسے بیان کر رہا ہے میں بیان کر چکا جی, پڑھ چکا ہوں آپ کے سامنے, آپ خود کھول لے کر دیکھ لے سکتے ہیں. قرآن کریم کھول لیجئے اور دیکھیے مہاجرین جو فتح الحدیبیہ سے پہلے کے جو مسلمان ہیں, جو صحابہ کرام ہیں, ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کس کن الفاظ میں یاد کیا. ان شاء اللہ تعالیٰ کل ایپیسوڈ میں شاید ہم تھوڑا تاخیر سے شروع کریں گے کل, اگر ہو سکے تو کل ہم جلسہ ہے اس سے آنے کے بعد شاید تھوڑا تاخیر ہو سکتی ہے, مگر ان شاء اللہ تعالیٰ اگر اللہ نے توفیق دیا تو کل رات میں ہم بیان کریں گے کہ فتح کے بعد جو لوگ اسلام قبول کرے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں ان کو کس طرح سے یاد کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو قرآن کریم سمجھنے اور اللہ کا منشا سمجھنے, اللہ کے رسول کا منشا سمجھنے, حقیقت صحابہ کو پہچاننے, ان کی تعظیم اور ادب کرنے اور ان کی حمایت اور تحفظ کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو توفیق عطا فرمائے اور ان کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.